أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. حاضرین مجلس، دوسری نشست شروع ہونے والی ہے، قبل اس کے کہ آپ تھوڑا قریب آ جائیے، تھوڑا قریب آ جائیے، انشاءاللہ دوسری نشست شروع ہوگی. دوسری نشست کا جو پہلا سوال ہے، جیسا کہ ہم نے آج تک سنا ہے کہ نماز کے ارکان کیا ہوتے ہیں، واجبات کیا ہوتے ہیں، مباحات کیا ہوتے ہیں، آئیے ہم سنیں گے کہ نماز کے مکروہات کیا ہوتے ہیں، نماز میں مکروہاتی عمل کیا ہوتے ہیں. مکروہات کا مطلب یہ ہوتا ہے جس کا چھوڑنا ثواب ہے، اس کے کرنے پر گناہ نہیں ہے، اس کے چھوڑنے پر ثواب ہے. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، مکروہات کی مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں، اقرأ النوم قبلہ، یعنی کہ عشاء سے پہلے سونے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے تھے. اگر کوئی سوتا ہے تو گناہ نہیں ہے، اگر کوئی اس پر عمل کرتا ہے تو ثواب ملتا ہے. مکروہات کا مطلب یہ ہے کہ اسے چھوڑنے پر انسان کو ثواب ملتا ہے، کرنے پر گناہ نہیں ملتا. آئیے ہم پوچھیں فضیلت الشیخ اظہر مدنی حفظہ اللہ تھے، شیخ ہم کو بتائیے کہ نماز میں مکروہاتی عمل کیا ہوتے ہیں. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، جیسا کہ سوال آپ نے سنا کہ نماز کے مکروہات کیا ہیں، یعنی وہ ناجائز امور جن سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں منع کیا ہے، تو سب سے پہلا مکروہ عمل نمازی جو ہیں چہرے کو پھیر کر بار بار ادھر ادھر دیکھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اس کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہوا اختلاس یختلس الشیطان من صلاۃ العبد. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ شیطان کا جو ہے اچک لینا ہے، جو بندے کی نماز سے شیطان اچک لیتا ہے. شیطان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان کی نماز کو جو ہے باطل کر دے، یا کم از کم جو ہے اس کی نماز میں خشوع خضوع نہ رہیں اور وہ اجر و ثواب سے محروم ہو جائیں، اس لیے شیطان یہ کوشش کرتا ہے. تو بار بار انسان کو جو ہے خشوع خضوع برقرار رکھنا چاہیے نماز میں، اور ادھر ادھر نہیں دیکھنا چاہیے، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اور اسی طرح نماز کی حالت میں جو ہے انسان ایسی حالت میں نماز میں داخل ہو جائے، نماز شروع کریں کہ اس کو قضاء حاجت کی ضرورت ہو یا سخت بھوک یا پیاس لگی ہو، تو ایسی حالت میں نماز نہ پڑھے. اس کی وجہ سے جو ہے انسان کے خشوع خضوع میں جو ہے خلل واقع ہوتا ہے، اور نماز جس اطمینان کے ساتھ پڑھنا چاہیے، جیسا کہ آپ نے سنا نماز کے ارکان میں سے یہ کہ اطمینان کے ساتھ ہر رکن ادا کریں، کبھی اس میں بھی خلل واقع ہو سکتا ہے. اور بعض ایسے مکروہات میں ذکر کروں گا جس کا معاملہ اشد ہیں، بہت بڑا ہے، بلکہ وہ حرام کے درجے میں آ جاتا ہے، ایسا ناجائز امر معاملہ جو حرام کے درجے میں بھی آتا ہے. اسی طرح جو ہے نماز کے دوران داڑھی سے کھیلنا، بعض لوگوں کی عادت ہو گئی کہ نماز میں بھی جو ہے وہ لوگ داڑھی کو جو ہے اس طرح کرتے ہیں، بالوں کو، یا کپڑوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، کپڑوں کو سیدھا کرنا، جی سیٹنگ کر لینا، کچھ تھوڑا سا یہ بھی ہو گیا، تو بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے، نماز میں بھی وہ برابر اس کو جاری رکھتے ہیں. اور اسی طرح ناک کی صفائی ہے، اور کچھ ایسے کام ہیں جس سے جو ہے نماز کے خشوع خضوع میں جو ہے نقص لازم آتا ہے، خلل واقع ہوتا ہے، اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، مکروہ ہے. اسی طرح دیکھیں نماز کی حالت میں آسمان کی طرف نگاہ کو اٹھانا، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے. حدیث میں وعید بھی آئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ رَفْعِهِمْ أَبْصَارَهُمْ إِلَى السَّمَاءِ أَوْ لَتُخْطَفَنَّ أَبْصَارُهُمْ. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ نماز کے دوران جو ہے آسمان کی طرف دیکھنے سے رک جائیں، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کی نگاہوں کو اچک لے، ان کی نگاہوں کو اچک لیا جائے، ان کی بصارت اللہ تعالیٰ چھین لے. سخت وعید آئی. یہ دیکھیے مکروہ ابھی میں نے ذکر کیا، یہ حرام کے درجے میں پہنچ جاتا ہے، سخت وعید آئی. تو ایسا کام
ایسا معاملہ جو ہے جس پر وعید آئی ہو کتاب و سنت میں وہ حرام ہو جاتا ہے. تو یہ معاملہ بڑا ہے, خطرناک ہے, یہ اس پر وعید بھی آئی ہے تو یہ حرام ہو جاتا ہے, نماز میں اس کا کرنا جو ہے حرام ہو جاتا ہے. اسی طرح نماز کی حالت میں بغیر کسی عذر کے انسان جو ہے دیوار کا سہارا لے کر یا کوئی اور سہارا لے کر جو ہے نماز پڑھے, یہ بھی مکروہ ہیں. الا یہ کہ انسان کبھی بیمار ہو, سخت بیمار ہو, تھوڑا سا اس کے اندر طاقت ہے کہ کھڑا ہو سکتا ہے لیکن ٹیک لگانا ضروری ہے, لیکن چاہتا ہے کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھے, اتنی طاقت تو ہیں, تو علماء کرام نے رخصت دی ہیں کہ وہ تھوڑا سا ٹیک دیوار کا لے سکتا ہے, لیکن بغیر کسی عذر کے ٹیک لگا کر نماز پڑھنا یہ درست نہیں ہے, مکروہ ہے, علماء کرام نے اس کو ناجائز قرار دیا. اسی طرح سجدے کی حالت میں اپنے بازوؤں کو جو ہے پھیلا کر انسان زمین پر بچھا دے, بالکل اپنے بازوؤں کو جو ہے بالکل زمین پر بچھا دیں, اس سے بھی منع کیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعتدلوا فی السجود, اعتدلوا فی السجود ولا یبسط احدکم ذراعیہ انبساط القلب. یہ متفق علیہ روایت ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سجدے کی حالت میں اعتدال قائم رکھو, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کوئی شخص اپنے دونوں بازوؤں کو کتے کی طرح نہ پھیلائیں. کتا جب بیٹھتا ہے تو اپنے بازوؤں کو بالکل زمین سے لگا دیتا ہے, تو اس طرح جو ہے سجدہ کرنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. ہاتھوں کو جو ہے پہلوؤں سے بالکل دور اور اٹھا کر رکھنا چاہیے, یہ حکم ہمیں دیا گیا ہے. اسی طرح نماز کی حالت میں جو ہے اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ انسان اپنے پہلوؤں پر ہاتھ رکھ کر بالکل کمر پر جو ہے ہاتھ رکھ کر اس طرح نماز نہ پڑھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہیں, کہتے ہیں نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یصلی الرجل مختصرا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ انسان جو ہے اپنی کمر پر پہلوؤں پر جو ہیں ہاتھ رکھ کر جو ہے نماز پڑھے, اور یہ تکبر کی بھی علامت ہے, یہ تکبر کی علامت ہے, اس سے سختی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. اسی طرح نماز کی حالت میں جمائی لینا فطری چیز ہے, جمائی آتی ہے انسان کو, لیکن اس کو نہ روکنا, منہ بڑا کر کے کھولنا یہ اچھی بات نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا اور کہا التصاعب فی الصلاۃ من الشیطان فإذا تصاعب احدکم فلیقدم ما استطاع. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میں جو ہے جمائی کا آنا یہ شیطان کی طرف سے, اور جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو جتنی طاقت رکھتا ہے اس کو روکنے کی کوشش کریں, اپنا ہاتھ رکھ لیں, کنٹرول کریں, اس کو قابو میں رکھیں, منہ پھلا کر جو ہے اس سے جو ہے طبی نقصانات بھی علماء کرام نے ڈاکٹروں نے جو ہے بتایا ہے اہل طب نے, تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اسی طرح نماز کے مکروہات میں سے یہ مکروہ چیز بھی ہے کہ انسان ایسی جگہ نماز پڑھے یا ایسے جائے نماز پر نماز پڑھے جس پہ نقش و نگار ہوں, یا ایسی چیزیں ہوں جو اس کو جو ہے نماز سے غافل کر دیں یا دوسری چیزوں میں مشغول کر دیں. آج دیکھیے بہت سارے ایسے مصلی جس کو کہا جاتا جائے نماز, ایسی چیزیں منائی ہیں جو بعض تصویریں ہوتی ہیں مکہ کی ہو یا مدینہ کی ہو یا کچھ پھول وغیرہ ایسے ہوتے ہیں نقش و نگار, جس کی وجہ سے انسان اسے بھی مشغول ہو جاتا ہے اور اس کی خوش و خدو میں اس کے جو ہے خلل واقع ہوتا ہے, نماز سے اس کی توجہ بالکل پھر جاتی ہے, تو ان تمام چیزوں سے جو ہے بچنا چاہیے. اسی طرح نماز میں اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ انسان جو ہے اپنے ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ میں ڈالے, تشبیہ کہتے ہیں عربی میں اس کو, اس سے منع کیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا توضأ احدکم فی بیتہ ثم اتى المسجد کان فی صلاۃ حتی یرجع فلا یقول ھکذا وشبک بین اعصابہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل کر کے اللہ کے نبی نے بتایا کہ اس طرح نہ کرے. تم میں سے کوئی وضو کر کے گھر سے نکلے اور نماز کے لیے آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ حالت نماز میں ہوتا ہے, نمازی کے حکم میں ہوتا ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس طرح کا معاملہ نہ کرے, اس سے منع کیا گیا. اسی طرح مقتدی کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ کسی بھی واجب کی ادائیگی میں, جیسے آپ واجبات آپ نے سنی اور کسی رکن کی ادائیگی کے سلسلے میں امام سے سبقت نہ کریں, امام سے جو ہیں سبقت نہ کریں, یہ بھی معاملہ دیکھیے خطرناک, یہ بھی حرام کے دائرے میں آ جاتا ہے. یہاں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعید سنائی, پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما یخشى احدکم اذا رفع رأسه قبل الامام ان یجعل اللہ رأسه رأس حمار, اور دوسری روایت میں ہے
یجعل صورته صورة حمار، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم میں سے کسی شخص کو یہ ڈر نہیں ہوتا کہ وہ نماز کی حالت میں جو ہے امام سے پہلے اپنا سر جو ہے اٹھائیں، چاہے سجدے سے چاہے رکوع سے امام سے سبقت نہ کرے، اللہ کے نبی صاحب منع کیا کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ اس کے سر کو گدھے کا سر نہ بنا لے، یا دوسری روایت میں ہے کہ اس کی شکل و صورت اللہ تعالیٰ گدھے کی شکل و صورت میں تبدیل کر دیں، سخت وعید آئیں تو یہ مکروہ ہی نہیں بلکہ حرام کے دائرے میں آ جاتا ہے، یہاں بھی وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی، اور آج دیکھا جاتا ہے کہ بعض لوگ جو ہیں اس میں غفلت کے شکار ہیں، امام سے پہلے سبقت کر جاتے ہیں سجدہ کرتے وقت، خاص طور سے جو ہے پہلے چلوی اللہ اکبر امام کہتا ہے تو فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں، یا رکوع سے رکوع میں جانے کا معاملہ ہو یا رکوع سے سر اٹھانے کا مسئلہ ہو، صحابہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بالکل اطمینان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے تب صحابہ اپنا سر اٹھاتے تھے، صحابہ کے بارے میں روایتوں میں آیا ہے، تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح جہاں پر جو ہے تصویریں بنی ہوں، کسی ایسے گھر میں ہم نماز پڑھ رہے ہیں یا ایسی مسجد میں، بعض جگہ پہ لوگ اس طرح کرتے ہیں، تصویریں جہاں بنائی جاتی ہیں، مسجدوں میں عام طور سے نہیں ہوتا، گھر میں معاملہ ہوتا ہے تصویروں کا، وہاں پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے جو ہے علماء نے لکھا ہے کہ بت پرستوں کی مشابہت ہو جاتی ہے، اس سے بت پرستوں کی مشابہت ہو جاتی ہے، اس لیے علماء کرام نے اس سے منع کیا ہے، جیسا کہ ڈاکٹر صالح فوزان حفظہ اللہ نے اس کو اپنی کتاب میں بیان کیا ہے۔ اسی طرح ایک مکروہ عمل آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنا، آنکھ بند کر نماز، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ آنکھ بند کر نماز پڑھنا یہ خشوع خضوع کی علامت، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس کو یہودیوں کا فعل قرار دیا گیا، یہودیوں کا یہ فعل، یہود اس طرح کرتے ہیں، ان کی جو عبادت ہیں وہ لوگ آنکھ بند کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہمیں اس بات کا حکم نہیں دیا گیا، خشوع خضوع صرف آنکھ بند کر کے نہیں آتا، بلکہ ہم پوری توجہ کے ساتھ نماز کے جو شروط ارکان واجبات سنتیں، آگے بھی آپ سنیں قولی سنتیں فعلی سنتیں، اس کا پورا خیال کرتے ہیں، اور نماز ایک عظیم عبادت ہے، اللہ تعالیٰ سے سرگوشی کا اہم ذریعہ ہے، تو بالکل توجہ کے ساتھ نماز ہونا چاہیے، اور سجدے کی جگہ کی جو ہے جگہ ہم دیکھنا چاہیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے، آگے اس کا ذکر آئے گا فعلی سنتوں میں۔ اسی طرح جو ہے نماز میں اس بات سے بھی منع کیا گیا ہے، اقعاء جس کو کہتے ہیں عربی میں، کہ پیر کے تلو کو جو ہے جو پیر کا تلو ہے اس کو ہم زمین پر رکھیں اور اپنی رانوں اور پنڈلیوں کو کھڑا رکھیں، ران کو اور پنڈلیوں کو، اور پچھلے حصے پر بیٹھ جائیں جس طرح کتا بیٹھتا ہے، عام طور سے دیکھا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا، اس طرح نہ بیٹھیں۔ ہاں البتہ اقعاء کی ایک دوسری صورت ہے، ایڑیوں کے بل جو ہے بیٹھنا، یہ جائز ہے، یہ دو ہیں، ایک جو ممنوع صورت ہے یہ ہے کتے کی طرح بیٹھنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے، جیسا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ علی آپ اس طرح نہ بیٹھو نماز میں جس طرح کتا جو ہے بیٹھتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع کیا ہے۔ اسی طرح ایک مسئلہ جو ہے مکروہات کے تعلق سے صدل کا لفظ آتا ہے کہ اسے منع کیا گیا ہے کہ انسان جو ہے نمازی اپنی چادر اس طرح ڈالے اپنے جسم پر کہ اس کے ہاتھ جو ہیں اندر رہ جائیں، ہاتھ نہ کھولیں، اس سے منع کیا گیا ہے۔ اور اسی طرح اس کی ایک دوسری جو تفسیر اس کی وضاحت کے طور پہ علماء نے بیان کیا ہے کہ انسان جو ہے اپنے جسم پر سر پہ جو ہے اس طرح کپڑا ڈالے کہ اس کے دہنے اور بائیں جانب سے نیچے لٹکتا رہیں اور اس کے کھانوں پر کچھ بھی نہ رہیں، ایک صدل کی دوسری تفسیریں بیان کی گئی ہیں، دونوں صورتیں جو ہیں منع ہیں، اس طرح نہ پڑے انسان۔ اسی طرح جیسا شیخ نے اشارہ کیا تھا کہ اگر فون وغیرہ آتا ہے اس سے تشویش ہوتی ہے رنگ ٹون کی بجنے کی وجہ سے، اس کو کیا ہے سوئچ آف کر سکتا ہے، لیکن اس کا جواب دینا نماز کی حالت میں، میسج بھیجنا یا اس طرح کی جو بھی حرکتیں لوگ کرتے ہیں، یہ سب جو ہے منع ہے۔ تو یہ چند ممنوعات تھے، مکروہات تھے نماز میں اس کا، اور بعض جو خطرناک معاملہ جس کی وعید آئی ہیں، جیسے میں نے کہا کہ امام سے سبقت کرنا، اسی طرح جو ہے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنا، یہ جو ہیں حرام کے درجے میں آتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں نماز کی جو کیفیات ہیں نماز اللہ کے نبی سے ثابت ہیں، جس طرح نماز پڑھنا ہے خشوع خضوع کے ساتھ، اللہ تعالی اس طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو جن چیزوں سے منع کیا گیا اللہ تعالی ہمیں اس سے بچنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ خیر، اللہ شیخ جزا خیر دے۔ شیخ نے ابھی بتایا کہ نماز میں مکروہات عمل کیا ہوتے ہیں، اور اسی طرح ایک آج دیکھا جاتا ہے اگر کوئی نماز پڑھتے ہیں جب لمبا جب سجدہ ہوتا ہے ہم کیا کرتے ہیں، اپنے گھٹنے کو اپنے کوہنی کو اپنے ران پر رکھ لیتے ہیں،
وہاں پر ٹیک لگا لیتے ہیں. جیسا کہ حدیث ایک ملتی ہے ترمذی کی, استعینوا بالرکب, یعنی کہ اپنے اس کے جگہ تو جب لمبا جب سجدہ ہوتا ہے تو اپنے ہاتھ کو وہاں پر ٹیک لگا لیتے ہیں. دیکھیں یہ حدیث ضعیف ہے. ترمذی کی روایت ہے, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ ترمذی کی تخریج کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ حدیث کیا ہے, ضعیف ہے, اس طرح نہ کرنا چاہیے. گرچہ لمبا سجدہ لمبا بھی ہو کچھ بھی ہو, اپنے ہاں کونے کو ران پر ٹیک نہیں لگانا چاہیے. اور آئیے ہم یہ دیکھیں کہ نماز کی کیا سنتیں. یہ نماز آج سے ہم نے سنا کہ مباحات ہے, اسی طرح کچھ سنن بھی ہیں جو نماز سے تعلق رکھتے ہیں. اس کی دو قسمیں, بعض کا تعلق کہنے سے ہے, بعض کا تعلق عمل سے ہے. سنت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کرے تو ثواب ہے, نہیں کرے تو گناہ نہیں. کرے تو ثواب ہے, نہیں کرے تو گناہ نہیں ہے. اس کی مثال کیا ہے, نسائی کی روایت میں صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں, نفل نماز آپ دو بھی رکھیں, نفل نماز ہے, من حافظ علی اربع رکعات قبل الظہر و اربع بعدها حرم اللہ تعالی علی النار. اگر کوئی ظہر نماز سے پہلے چار رکعت اور ظہر نماز کے بعد چار رکعت پڑھ لیتا ہے, اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ کو حرام کر دیتی. یعنی کہ نفل نماز ہے, پڑھے تو ثواب ہے, نہ کر نہیں پڑھے تو گناہ نہیں ہے. یعنی کہ سنت کا مطلب یہ ہے کہ آپ عمل کریں گے تو ثواب ہے, نہ عمل کریں گے تو گناہ نہیں ہے. آئیے ہم پوچھیں فضیلت الشیخ کے امین الرحمٰن عمر مدنی حافظ اللہ سے. شیخ ہم کو یہ بتائیں کہ وہ سنتیں جس کا تعلق قوم سے ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد. اپنے موضوع پہ آنے سے پہلے شیخ اظہر مدنی حافظہ اللہ نے جو باتیں بتائیں اس پہ دو تعلیقات میں اپنی طرف سے بڑھانا چاہتا ہوں. یہ سب سے پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ آنکھ بند کر نماز پڑھنا یہ منع ہے, اور بعض لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ خشوع اور خضوع کے بڑھانے کا ایک سبب ہے, جبکہ یہ غلط ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا اور کہا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی, کہ نماز پڑھو ویسے ہی جیسے میں نے تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے آنکھیں بند کر کے کبھی نماز نہیں پڑھا ہے, تو آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنے کو خشوع و خضوع کا سبب بنانا یا سمجھنا یہ غلط ہے. بلکہ اسی لیے بعض علماء نے کہا کہ یہ صوفیہ کی نشانی ہے جو آنکھ بند کے نماز بند کر کے نماز پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ دھیان ایک ہی طرف رہے گا اور خشوع و خضوع زیادہ ملے گا, یہ غلط ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شیخ نے یہ بتایا تھا کہ امام کے رکوع کرنے سے پہلے اگر مقتدی رکوع کر لے تو یہ بھی غلط ہے. تو اس میں حقیقت میں چار صورتیں ہیں جن میں تین جائز ہیں, تین منع ہیں اور ایک جائز ہے. اب دیکھیے, ایک ہاتھ, اس کو سمجھیے امام ہیں اور یہ مقتدی ہیں. امام اگر رکوع کرے اور مقتدی اس کے بعد رکوع کرے, یہ جائز صورت ہے کہ امام رکوع کرے اور مقتدی اس کے بعد فوری رکوع کرے, یہ جائز صورت ہے. امام ابھی رکوع ہی نہ کرے, مقتدی رکوع پہ چلے جائے, یہ منع ہے. اسی طرح امام کے ساتھ رکوع کرے دونوں ایک ساتھ, یہ بھی منع ہے. امام رکوع کر دے اور بڑی دیر کے بعد رکوع میں جائے, یہ منع ہے. تو جائز صورت یہ ہے کہ امام رکوع کرتے ہی فوراً مقتدی رکوع کر لے, یہ جائز صورت ہے. منع یہ ہے کہ امام سے پہلے رکوع کر دے یا امام کے ساتھ رکوع کر دے یا امام نے ابھی رکوع ہی نہیں کیا رکوع پہ چلے جائے, تو یہ تینوں صورتیں منع ہیں اور جائز ایک صورت ہی ہے. تو لہٰذا مقتدیوں کو ان چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ امام سلام پھیر لیتے ہیں, وہ بھی ابھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, بہت بعد وہ سلام پھیرتے ہیں, یا رکوع میں چلے جاتے ہیں بہت دیر کے بعد وہ رکوع میں جاتے ہیں, تو یہ غلط ہے. تو انسان کو, ایک مصلی کو چاہیے کہ وہ امام کی اقتداء کرے, مطابعت کرے. وَإِنَّمَا جُعِلَ الْإِمَامُ لِيُؤْتَمَّ بِهِ فَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا, کہ امام کی اس لیے بنایا گیا کہ اس کی اقتداء کی جائے, جیسے وہ سجدہ کرے تم سجدہ کرو. تو جائز ایک ہی صورت ہے, اور بلکہ وہی واجب ہے, اور بقیہ تین صورتیں جائز نہیں ہیں. اور جہاں تک میرا موضوع یہ ہے کہ نماز کی سنتیں, جو قولی سنتیں کیا ہیں, نماز کی کئی سنتیں ہیں جو عملی بھی ہیں, انشاءاللہ اس پہ روشنی کوئی دوسرے صاحب ڈالیں گے. اس کے قولی سنتیں کہ کیا کیا پڑھنا چاہیے, تو سب سے پہلا تو مقتدی کو چاہیے کہ وہ, نمازی کو چاہیے کہ وہ دعا استفتاح پڑھے. دعا استفتاح کا مطلب اللہ اکبر کہنے کے بعد سبحانک اللہم یا اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعت بین المشرق والمغرب, اللہم نقنی من خطایایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسلنی من خطایایا بالثلج والماء والبرد.
یا یہی سی دعا کو چند الفاظ کے ساتھ دوسری روایتوں میں موجود ہے، یہ ہم دعا پڑھیں گے. استفتاح کہتے ہیں اس کو، کہ نمازی اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کے بعد اس دعا کو پڑھے، یا دوسری دعا جو عام طور پر زبانوں پہ چڑھی ہوئی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. تو لہذا سب سے بہترین اور افضل تو یہی ہے، اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، بڑی بہترین دعا ہے. اور انسان غور و فکر اور خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھے اور جو الفاظ وہ ادا کر رہا ہے اس پر غور کرے تو یہ خشوع خضوع کا مزید سبب بن جاتا ہے. کیا کہتا ہے ایک مصلی، ایک نمازی کیا کہتا ہے؟ اے اللہ، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان ایسے ہی دوری کر دے جیسے تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان دوری کی ہے. اللہم باعد بینی و بین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، کہ گناہوں سے دوری ایسے ہی کر دے جیسے مشرق و مغرب کے درمیان تو نے کی ہے. اللہم نقنی من خطایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اے اللہ میرے گناہوں مجھے گناہوں سے ایسے ہی دھل دے جس طرح میلے کچیلے کپڑے کو دھلا جاتا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ ان دعاؤں کے معنی اور مفاہیم پہ غور کرے اور نماز پڑھے تاکہ خشوع و خضوع کا مزید سبب بن سکے. تو سب سے پہلی قولی سنت یہ ہے کہ وہ دعا استفتاح پڑھے. اس کے بعد نمبر دو ہے الاستعاذہ، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ دعا استفتاح پڑھنے کے بعد اب سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے ہم کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے. بلکہ تعوذ کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم کو قرآن شروع کرنے سے پہلے شیطان الرجیم کی پناہ اللہ سے طلب کرنی چاہیے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اکثر لوگ بھول جاتے ہیں، دعا استفتاح کے بعد فوری سورہ فاتحہ شروع کر دیتے ہیں، تو نہیں ہے. سورہ تعوذ پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ پڑھیں، اس کے بعد یا تو دوسرے کلمات بھی، من حمزی و نفخی و نفسی، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھیں. یہ دوسرا قولی عمل ہے. اور تیسرا یہ کہ مقتدیوں کو چاہیے کہ جب وہ امام کے پیچھے نماز پڑھیں اور امام ولا الضالین کہے تو آمین کہیں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ورفع بها صوته، اور اس کے ذریعے اپنی آواز بھی بلند کریں، یہ بھی ایک سنت ہے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اذا امن الامام فامنوا، کہ جب اللہ کے رسول کا فرمان نقل کرتے ہیں کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو. فرمایا فان من وافق تامینه تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه، جس کا آمین کہنا فرشتوں کے آمین کہنے کے موافق ہو جائے تو اس کے پچھلے سارے گناہ بخش دے جاتے ہیں. تو لہذا آمین کہنا اور یہ زور سے کہنا یہ بھی سنت ہے. تو یہ تیسرا قولی عمل ہے. اور چوتھا قولی عمل ہے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی ضم سورہ پڑھنا. سورہ فاتحہ تو جیسا کہ بتایا گیا کہ وہ رکن ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو آدمی سورہ فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، الا یہ کہ جہری نماز میں پڑھے نہ پڑھے، اس میں اختلاف شیخ نے بتایا تھا. لیکن سورہ فاتحہ کے بعد جو ضم سورہ پڑھتے ہیں یہ بھی مسنون ہے، یہ بھی مسنون ہے. ہم کو ضم سورہ کہاں پڑھنی پڑتی ہے؟ ظہر کی نماز میں. ظہر کی نماز میں، فجر کی نماز تو دو رکعت جہری ہوتی ہیں، ظہر کی نماز، عصر کی نماز اور مغرب کی تیسری اور عشاء کی نماز میں ہم کو سورہ فاتحہ کے ساتھ ضم سورہ پڑھنا چاہیے. اور ضم سورہ کیا ہم صرف شروع کی دو رکعتوں میں پڑھیں یا بعد کی دو رکعتوں میں پڑھ سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بعد کی دو رکعت میں بھی ہم کبھی کبھار ضم سورہ پڑھ سکتے ہیں. ویسے تو یہ ہے کہ شروع کی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھیں، ضم سورہ پڑھیں، اور کبھی کبھار بعد کی جو دو رکعتیں ہوتی ہیں اس میں بھی ہم ضم سورہ پڑھ سکتے ہیں، کوئی منع نہیں ہے. اس کے بعد ویسے تو مسنون یہ ہے کہ اس فجر کی نماز بلند آواز سے پڑھی جائے، ظہر اور عصر آہستہ سے، پھر مغرب اور عشاء یہ جہری، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں رہی ہیں. اور پانچواں قول عمل یہ، پانچویں سنت یہ ہے کہ رکوع اور سجود میں ہم کو تسبیحات پڑھنی چاہیے. تسبیح تین مرتبہ پڑھنا یہ بھی ثابت ہے، اور جیسا کہ بتایا گیا کہ ایک مرتبہ پڑھنا تو واجب ہے، اس سے زیادہ پڑھنا اور زیادہ سے زیادہ تین مرتبہ پڑھنا یہ مسنون ہے. اور بھی زیادہ پڑھے اور بھی اچھی بات ہے. صرف ہم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ یہی یاد رکھے ہوئے ہیں،
جبکہ اللہ کے وسلم سے کئی اور دعائیں ثابت ہیں، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سبحانک اللہم وبحمدک، وہ سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی، کئی دعائیں ہم کو ثابت ہیں جو بڑی معنی خیز ہیں۔ تو ہم کو چاہیے کہ ان دعاؤں کو ہم یاد کریں اور رکوع اور سجود میں ہم پڑھیں، کیونکہ عام طور پر شکایت رہتی ہے کہ ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں کوئی خیال نہیں رہتا، دنیا کا خیال آ جاتا ہے۔ تو اگر ہم ان اذکار کو یاد کر کے پابندی کے ساتھ پڑھیں، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھیں، تو ہو سکتا یہ دنیاوی خیال کم ہو جائے یا کبھی ختم ہو جائے۔ تو رکوع اور سجود میں زیادہ سے زیادہ 3 مرتبہ ہم سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العظیم پڑھیں، اور مزید جو دعائیں ثابت ہیں اس کا بھی ہم اہتمام کریں۔ اور 5ویں چیز اس میں یہ کہ آپ نے پڑھا سنا کہ رکوع سے اٹھنے کے بعد ربنا ولک الحمد کہنا چاہیے، یہ واجب میں سے شمار کیا گیا ہے۔ ربنا ولک الحمد کے علاوہ مزید دعائیں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، یہ مسنون ہیں، ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد ربنا ولک الحمد، یہ مزید دعائیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ لیکن آج حال تو یہ ہے کہ ربنا ولک الحمد بھی پڑھنے کی کبھی فرصت نہیں ملتی، اتنا وقت بھی امام صاحب کبھی نہیں دیتے ہیں۔ تو چاہیے کہ ربنا ولک الحمد کے ساتھ ہم کم از کم فرض میں موقع نہ ملے تو نفل یا سنتوں میں یہ مزید دعائیں ہم پڑھیں، مل السماوات ومل الارض ومل ما شئت من شيء بعد، اور مزید دعائیں ہیں۔ تو ربنا ولک الحمد کے ساتھ مزید دعاؤں کا اضافہ کرنا یہ بھی مسنون عمل ہے۔ اور نمبر 7 جو مسنون عمل ہے، الدعاء بین السجدین، دو سجدوں کے درمیان رب اغفر لی رب اغفر لی، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ ان کا ہم اہتمام کریں تو یا تو صرف اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی پڑھیں، یا اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی۔ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں میں کیا مانگتے تھے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، میرے گناہوں کو تو ختم کر دے، میرے درجات کو تو بلند کر دے، تو مجھے تو رزق عطا کر، رزق عطا کر، یہ دعا اللہ کے نبی علیہ وسلم مانگا کرتے تھے۔ تو اس کا ہم اہتمام کریں۔ جو مسنون دعائیں مزید ہیں، بچپن میں کچھ دعائیں یاد کیے ہوئے ہوتے ہیں، مکاتب میں جو پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، اسی کا اہتمام زندگی بھر لوگ کرتے ہیں۔ تو ان جو نماز کے جو مجالس ہوتے ہیں وہاں شامل ہو کر مزید دعائیں یاد کر کے ہم اس کا اہتمام کریں تاکہ ہمارے خشوع و خضوع میں اضافہ ہو سکے۔ اسی طرح 8ویں مسنون عمل یہ، الصلاۃ علی النبی بعد التشہد الاول، تشہد اول کے بعد ہم درود پڑھیں۔ درود جو ہم پڑھتے ہیں یہ بھی مسنون اعمال میں داخل کیا گیا ہے۔ تو نبی درود، وہ درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، وہ طویل ہے، وہ ہم پڑھیں۔ اور 9ویں اس میں قبل یہ دعا بعد التشہد الاول والثانی سوا، آخری تشہد میں ہم جب بیٹھیں گے تو دعائیں اللہ کے نبی وسلم مانگتے تھے، ان میں سے کئی دعائیں ثابت ہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرت من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، کیا بہترین دعا ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے یہ دعا سکھلائی۔ الفاظ دیکھیے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ دعا پڑھو، مطلب کیا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ میں نے اپنے نفس پہ بہت زیادہ ظلم کیا ہے، ولا یغفر الذنوب الا انت، تیرے علاوہ کوئی ان گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے، فاغفر لی مغفرت من عندک، تو اپنی طرف سے مغفرت کا پیغام اور مغفرت مجھے معاف کر دے، وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اور انہی دعا میں سے اللہ کے وسلم عذاب قبر سے، قرض وغیرہ سے، دجال کے فتنے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ تو یہ تشہد کے بعد جو ہم درود پڑھتے ہیں اس کے بعد کی دعائیں ہیں، تو ہم ان دعاؤں کو بھی پڑھیں، جو مزید دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی اس کو ہم یاد کر کے ہم اس کو پڑھیں۔ اور 10ویں مسنون قولی مسنون عمل یہ، دوسرا سلام پھیرنا۔ پہلا سلام پھیرنا تو یہ رکن میں آ گیا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تکبیر تحریمہ یہ تمام چیزوں کو حرام کر دیتی ہیں، اور سلام جو ہے تمام چیزوں کو جائز کر دیتی ہیں۔ اور دوسرا جو سلام ہے یہ پھیرنا مسنون ہے، تو یہ نماز کی قولی سنتیں ہیں، ان تمام چیزوں کا اہتمام مسنون ہے۔ اور مسنون کا درجہ جیسا کہ حافظ محمود حافظ اللہ نے بتایا تھا کہ انسان کر لے تو ثواب ہے، اور اللہ سے قربت کا ایک ذریعہ ہے، اور اگر چھوٹ جائے کبھی تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے،
تو ان چیزوں کا اہتمام مزید ہم کرتے جائیں، اللہ سے قریب ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی محبت ہم کو حاصل ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔ اللہ شیخ کو جزائے خیر دے۔ شیخ نے ابھی آپ کے سامنے بتایا تھا کہ قولی سنتیں کیا ہوتے ہیں، آئیے ہم سنیں فعلی سنتیں، بعض سنتیں جس کا تعلق عمل سے ہے۔ آئیے ہم پوچھتے ہیں فضیلت شیخ اظہر مدنی حفظ اللہ تھے، شیخ ہم کو بتائیں کہ فعلی سنتیں کیا ہوتے ہیں۔ بسم اللہ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اما بعد، نماز کی جیسے ابھی آپ نے سنا 10 قولی سنتیں، اسی طرح علماء کرام نے 10 فعلی سنتوں کا ذکر کیا ہے۔ سب سے پہلی سنت جو ہے فعلی، یعنی جس کا تعلق عمل سے ہے، فعل کے معنی عمل، قول جس کو ہم زبان سے ادا کرتے ہیں، فعل جس کو ہم دیگر جسم کے اعضاء سے عمل کر کے پریکٹیکل جو ہے کرتے ہیں، اس کو فعل کہا جاتا ہے۔ فعلی جو سنتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، سب سے پہلا جو ہے رفع الیدین، دونوں ہاتھوں کو اٹھانا، رفع الیدین۔ تکبیر تحریمہ، جب ہم نماز کی ابتدا کرتے ہیں، آپ نے سنا ارکان نماز کے ارکان میں سے تکبیر تحریمہ ہے، اللہ اکبر شروع میں جو ہم کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دونوں ہاتھوں کا اٹھانا، رکوع کرتے وقت رکوع میں جانے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرتے تھے، اسی طرح رکوع سے اٹھنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے تھے، اسی طرح دو رکعت ادا کرنے کے بعد، پہلے تشہد کے بعد تیسری رکعت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھتے ہیں، اس وقت بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں رفع الیدین کرتے تھے۔ بالکل صحیح احادیث، صحیح بخاری، صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل بتایا گیا ہے۔ سب سے مشہور حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کی ابتدا کرتے ہیں، کہتے کان یرفع یدیہ حذو منکبیہ اذا افتتح الصلاۃ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز شروع کر دیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں کاندھوں کے برابر جو ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے تھے۔ وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع کے لیے جب اللہ اکبر کہتے، رکوع میں جانے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع الیدین کرتے، اور کہتے ہیں وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، رکوع سے سر اٹھانے کے بعد، اسی طرح کہتے ہیں رَفَعَهُمَا كَذَلِكَ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کیا ہے۔ اور رفع الیدین کا مسئلہ جو ہے جیسے ابھی بتایا گیا، سنن فعلیہ سے متعلق، سنتوں، نہ ارکان نہ واجبات اور نہ ہی شروع سے اس کا تعلق ہے۔ اگر کوئی چھوڑ دیتا ہے بھول کر تو نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اتنا ہی فرق ہوگا، اس کی نماز باطل نہیں ہوگی اور نہ ہی اس پر سجدے سہو لازم آئے گا، بلکہ اگر چھوڑ گیا تو اس کا اجر و ثواب سے وہ محروم ہو جائے گا، اس کے اجر و ثواب سے محروم ہو جائے گا۔ لیکن سنت کا معاملہ ایسا بھی نہیں، جیسے شیخ نے آخر میں دعا بھی کی کہ اس کا اہتمام ہونا چاہیے، اللہ ہمیں اس کی توفیق دیں، صرف سنت سمجھ کر اس کو چھوڑ دینا اور اس کو عادت بھی بنا لینا، معاملہ اشد ہو جاتا ہے، معاملہ خطرے میں آ جاتا ہے کہ ہم گویا ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت نہیں۔ اور آج اس مسئلے میں دیکھیے بڑے بڑے مناظرے ہوتے ہیں، لیکن ذرا یہاں پہ اعتدال کی راہ اختیار کرنا چاہیے، اس کا تعلق سنت سے ہیں، لیکن جو سنت کا انکار کرتے ہیں، منکر سنت جو کہلاتے ہیں، ان کا معاملہ بڑا خطرناک، جو بالکل اللہ کے نبی کی ثابت شدہ سنت کا انکار کرتے ہیں، ان کا معاملہ بڑا خطرناک۔ لیکن جو سستی یا غفلت یا اپنے جو بھی جتنا علم اس کو حاصل ہے اس بنا پر وہ چھوڑتا ہے، تو اس کا معاملہ اللہ کے حوالے، وہ اجر و ثواب سے محروم ہوگا۔ ہمارا آپ کا فرض بنتا ہے، ہم جانتے ہیں، اچھے انداز میں اس کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ اسی طرح سنن فعلیہ میں سے دوسری جو سنت علماء نے بتائی ہے فعلی سنت، وہ یہ ہے کہ ہاتھ کو رکھنے کا مسئلہ ہے، دہنے ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر سینے پر باندھنا، سینے پر رکھنا، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ سہل بن سال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے کان الناس یؤمرون ان یضع الرجل الیمنى علی ذراعہ الیسرى فی السلام، کہتے ہیں لوگوں کو حکم دیا جاتا تھا کہ وہ کیا کرے، آدمی اپنا دہنا ہاتھ اپنے بائیں ہاتھ پر رکھے، دہنا ہاتھ جو ہے بائیں ہاتھ پر رکھے، یہ حکم دیا جاتا تھا، یہ مرفوع روایت ہے، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا حکم دیتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت۔ اسی طرح وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت، کہتے ہیں صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ووضع یده الیمنى علی یده الیسرى علی صدره، یہ صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، اس کو علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں نے نماز پڑھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دہنا ہاتھ اپنے بائیں ہاتھ پر اپنے سینے پر رکھا، علی صدره کا لفظ آیا ہے۔
ناف پر جو رکھنے کا جو مسئلہ ہے، جتنی روایتیں سلسلے میں آئی ہیں علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور دیگر صحابہ سے، تمام روایتوں کی سند میں جو ہے ضعف پایا جاتا ہے، کمزوری ہیں، علماء نے اس کی سند کو ضعیف قرار دیا ہے. صحیح جو روایتیں ہیں جیسا ابھی میں نے بتایا آپ کو، صحیح بخاری کے اور اسی طرح صحیح ابن خزیمہ، واضح صراحتاً ہے کہ علی صدری ہی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے پر ہاتھ باندھا ہے، یہ فعل سنت. اسی طرح تیسری جو سنت علماء نے بیان کی ہے کہ انسان جو ہے حالت قیام میں جو ہے سجدے گاہ کی طرف دیکھے، النظر الی موضع السجود، سجدے گاہ کی طرف جہاں ہم سجدہ کرتے ہیں وہاں حالت قیام میں نگاہ ہونی چاہیے. جیسا کہ مستدرک حاکم کی روایت میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، علامہ البانی نے صفت الصلاۃ النبی میں اس کو صحیح قرار دیا ہے. چوتھی جو سنت ہے فعلی سنت وہ یہ ہے کہ انسان جو ہے سجدے میں جاتے وقت جو ہے اپنے ہاتھوں کو پہلے رکھے، ہاتھوں پر پہلے سہارا لے پھر گھٹنوں کو رکھے. اس کو زیادہ صحیح قرار دیا علماء نے فعلی سنت میں، بلکہ بعض علماء نے دو روایتیں اس میں آتی ہیں جس میں جو ہے پہلے گھٹنے رکھنے کا بھی ذکر ہے. بہرحال بعض علماء نے کہا کہ یہ فعلی سنت ہے کہ انسان پہلے ہاتھوں کو رکھے پھر گھٹنوں کو رکھے سجدے میں جاتے وقت. اسی طرح پانچویں جو فعلی سنت علماء نے ذکر کی ہے کہ سجدے سے جب انسان اٹھتا ہے، سجدے سے جب ہم اٹھتے ہیں دوسرے رکعت کے لیے یا تیسرے رکعت کے لیے جو بھی ہیں، تو اس وقت جو ہیں اٹھنے سے پہلے جو ہیں ہم خاص طور دوسرے رکعت کے لیے یا چوتھی رکعت کے لیے اٹھتے ہیں ہم، کیونکہ بیچ میں دو رکعت کے بعد تشہد ہوتا ہے، وہاں تو بیٹھتا ہے انسان، دوسرے رکعت کے لیے اور چوتھی رکعت کے لیے جب اٹھتے ہیں تو اٹھنے سے پہلے جو ہے تھوڑی دیر بیٹھے، حتیٰ استویٰ جالسا، تھوڑی دیر بیٹھے، جس کو جل سے استراحت کہا جاتا ہے. یہ بھی جو ہے سنت ہے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. بعض لوگ کیا ہے ڈائریکٹ اٹھ جاتے ہیں تو فعلی سنت ان سے چھوٹ جاتی ہیں، اللہ کے نبی سے ثابت ہیں بیٹھنا چاہیے. اسی طرح رکعت سے جب انسان اٹھے، ایک تو مسئلہ ہے تھوڑی دیر بیٹھنا ہے بغیر کسی ٹیک کے، ایک دوسرا جو مسئلہ ہے چھٹی جو سنت علماء نے ذکر کی ہے کہ زمین پر تھوڑا سا ٹیک لگائیں، اپنے ہاتھوں کا سہارا لیں، یہ بھی سنت ہے. مالک بن حیرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو طویل حدیث ہے اس میں الفاظ آئے ہیں، وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ عَنِ السَّجْدَةِ الثَّانِيَةِ جَلَسَ وَاعْتَمَدَ عَلَى الْأَرْضِ ثُمَّ قَامَ. صحیح بخاری کی روایت ہے، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے سجدے سے جب سر اٹھاتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تھوڑی دیر بیٹھ جاتے اور مزید اضافہ وَاعْتَمَدَ عَلَى الْأَرْضِ کہ زمین پر ٹیک لگاتے اللہ کے نبی، تھوڑا ہاتھ کا سہارا ہوتا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کے لیے کھڑے ہو، پھر کھڑے ہو جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ چھٹی سنت تھی فعلی. ساتویں جو سنت علماء نے ذکر کی ہے کہ رکوع کی کچھ کیفیات، رکوع کرنے کی کچھ کیفیات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. ایک حدیث میں الفاظ آئیں، وَإِذَا رَكَعَ أَمْكَنَ يَدَيْهِ مِنْ رُكْبَتَيْهِ ثُمَّ حَصَرَ ظَهْرَهُ، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کرتے، رکوع کی جو کیفیت بتائی گئی کہ ہاتھوں کو اپنے گھٹنوں پر جما لیتے، ہاتھوں کو جو ہیں اپنے گھٹنوں پر جما لیتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کمر کو جو ہے دوہرا کرتے اور برابر رکھتے، بالکل جیسے کمان ہوتی ہے، تیر کا کمان آپ دیکھے ہوں گے، بالکل پورا بھی نہیں کرتے، درمیانہ جو کمان ہوتا ہے اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بالکل کمان کی طرح آپ کے رکوع کی کیفیت ہوتی تھی. اسی طرح ایک دوسری روایت جو صحیح مسلم کی ہیں، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع کرتے تو اپنا سر نہ اوپر اٹھاتے بالکل اور نہ ہی نیچے کرتے، بلکہ درمیان انداز ہوتا، برابر رکھتے اللہ کے نبی، آپ کا سر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل درمیان ہوتا، نہ زیادہ اوپر اٹھاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ زیادہ نیچے ہوتا، بلکہ پیٹھ جسے سیدھی ہوتی اللہ کے نبی، سر بھی جو ہے سیدھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے. یہ کیفیت رکوع کی ہے. بعض لوگ جو ہے اس میں کوتاہی ہوتی ہے، بعض لوگوں سے بالکل اٹھا دیتے ہیں اوپر یا نیچے کر دیتے ہیں، دونوں طریقے جو ہیں صحیح نہیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل برابر رکھتے تھے سر. اسی طرح ایک تیسری روایت جو سنن ابی داؤد میں ہے اس میں الفاظ آئے ہیں، کہتے ہیں راوی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو آپ نے اپنے دونوں ہاتھ گھٹنوں پر اس طرح رکھے گویا آپ انہیں پکڑے ہوئے ہوں مضبوطی کے ساتھ، گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں گھٹنوں کو جو ہیں مضبوطی کے ساتھ پکڑے ہوں، اس طرح آپ نے رکھا. اور کہتے ہیں آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو کمان کی تانت کی طرح، کمان کی جو تانت ہوتی ہیں، تار جو ہوتی ہیں، بالکل اس طرح سیدھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا، رکھ کر اپنے پہلوؤں سے دور رکھا ہاتھوں کو، آپ نے پہلوؤں سے ملائے نہیں اللہ کے نبی سے، تو یہ بھی دور ہونا چاہیے ہمارے ہاتھ. یہ سنن ابی داؤد کی روایت.
یہ تھی رکوع کی کیفیات. اسی طرح فعلی سنتوں میں سے سجدے کی بھی کچھ کیفیات. سجدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس کیفیت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی, اس میں بہت ساری روایت ہیں. ایک روایت ہے صحیح بخاری کی, اس میں الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو اپنے ہاتھ اس طرح رکھ لیتے, نہ انہیں بالکل بچھاتے زمین پر اور نہ ہی بالکل سکیڑ لیتے اس کو, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بالکل جدا رکھا اور اپنے پاؤں کی انگلیوں کا رخ, پاؤں کی جو انگلیاں ہیں اس کا رخ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے کی طرف کیا. قبلے کی طرف ہونا چاہیے پاؤں کی انگلیاں. یہ صحیح بخاری کی روایت. اسی طرح صحیح مسلم میں الفاظ آئے ہیں براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو حکم دیتے ہوئے کہا, وَإِذَا سَجَدْتَ فَضَعْ كَفَّيْكَ وَارْفَعْ مِرْفَقَيْكَ, کہا کہ جب تم سجدہ کرو تو ہتھیلیاں جو ہے زمین پر رکھو, ہتھیلیاں جو ہے زمین پر ہوں اور کوہنیوں کو اٹھا کر رکھو, کوہنیوں کو جو ہیں یہ کوہنی جو انسان کی اس کو اٹھا کر رکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے. اسی طرح سجدے کی ایک کیفیت یہ بھی آئی ہے ابن بحینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں, کہتے ہیں یہ صحیح بخاری کی روایت ہے, اتنا کشادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے اپنے ہاتھوں کو کہ بالکل آپ کے بغلوں کی سفیدی, بغل کی جو ہے سفیدی نظر آتی تھی. اتنا کشادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو جو ہے رکھا کرتے تھے. اسی طرح ایک اور روایت سنن ابی داؤد کی ہیں, اس میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رانوں اور پیٹ کے درمیان اتنا فاصلہ آپ نے رکھا اور اپنا پیٹ رانوں کے ساتھ نہیں لگاتے, ران کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیٹ کو نہیں لگاتے تھے. اسی طرح ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو ابن خزیمہ, صحیح ابن خزیمہ میں ہیں, صحیح روایت ہے, اس میں الفاظ آئے ہیں کہ سجدے میں ایڑیاں جو ہیں آپس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملایا کرتے تھے. ایڑیوں کو بعض لوگ جو ہیں دیکھا گیا کہ الگ الگ رکھتے ہیں دونوں پیروں کی ایڑیوں کو الگ الگ, یہ صحیح نہیں ہے. سنت جو صحیح سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں سجدے کی حالت میں دونوں ایڑیوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے. اسی طرح سجدے کی جو کیفیات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ سجدے کے وقت انگلیوں کو, ہاتھ کی انگلیوں کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور پیر کی انگلیوں کو بھی جو ہے آپس میں ملا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے. یہ بھی ابن خزیمہ کی روایت. اور سجدے کی حالت میں جسے میں نے بتایا کتے کی طرح جسے کتا جیسا بیٹھتا ہے اقاع جس کو کہا گیا, اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, سجدے کی حالت میں نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح آٹھویں جو فعلی سنت ہیں دونوں سجدوں کے درمیان, دونوں سجدوں کے درمیان, ابھی تک میں بتا رہا تھا رکوع کی کیفیت, رکوع کس طرح کرنا چاہیے اور سجدہ کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, دونوں سجدوں کے درمیان کس طرح بیٹھنا ہے. اس سلسلے میں بھی صحیح مسلم میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث ہے اس میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنے بائیں پیر کو آپ نے بچھا لیا, بالکل بائیں پیر کو بچھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بیٹھا اور دہنے پیر کو آپ نے کھڑا رکھا دونوں سجدوں کے درمیان. اسی طرح ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث مروی ہیں سنن نسائی کی صحیح روایت, اس میں الفاظ آئے ہیں کہ انگلیوں کا رخ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیٹھتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قبلے کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. تو یہ دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کی یہ کیفیت. نویں جو فعلی سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں وہ یہ ہیں کہ تشہد میں, پہلے تشہد میں اور دوسرے تشہد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح بیٹھا ہے, آپ کو کیفیت بھی بتائی گئی ایک حدیث میں سنن ابی داؤد کی صحیح روایت ہے, اس میں الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعتوں کے بعد یعنی پہلے تشہد میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تو آپ نے کیا کیا, آپ نے بائیں پیر کو کھڑا رکھا, بائیں پیر کو آپ نے جلسہ بائیں پیر پر آپ بیٹھ گئے اور دہنے پیر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کھڑا کیا. پہلے تشہد میں بائیں پیر پر ہم بیٹھے اور دہنے پیر کو جو ہے کھڑا رکھیں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اسی طرح آخری تشہد میں تورک جو اس کو ہم کہتے ہیں تورک کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے. اسی طرح یہ الفاظ بھی آئے ہیں اذا جلس وضع کفہ الیمنى علی فخذ الیمنى, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تشہد میں اپنے دہنے ہتھیلی کو جو ہے دہنے پیر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے ران پر اور بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بائیں پیر پر رکھا کرتے تھے. اور یہ بھی الفاظ آئے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشہد میں اشارہ کرتے تھے, انگلی کا
اشارہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، یہ سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کی فضیلت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی دوسری روایت میں، لہی اشد علی الشیطان، کہ تلوار کی دھار سے بھی زیادہ جو ہیں یہ شیطان پر جو ہے بھاری، کلمے شہادت کی جو انگلی ہیں، شہادت کی انگلی کو حرکت دینا، اور اس ایک بعض روایتوں میں الفاظ ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی طرف دیکھتے بھی تھے، آپ کی نظر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی طرف پھیرا، تو سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اسی طرح ایک اور سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو اس سلسلے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جسے میں نے اشارہ بھی کر دیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انگلیوں کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اشارہ کرتے باقی تمام انگلیوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملایا، قبض کا لفظ آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ملایا، اور اس کی کیفیت بھی علماء نے بتائی ہے کہ یہ کیفیت ہے، باقی ایک دوسری کیفیت پوری انگلیوں کو آپ ملا دیں اور صرف تشہد کی انگلی سے جو ہے حرکت دیں، اس کو انگلی کو حرکت دیں، اور دوسری کیفیت اس طرح آئیے دو انگلیوں کو آپ ملا دیں اور انگوٹھے کو اور بھی درمیانی انگلیوں کو اس طرح رکھیں، حلقہ بنائیں اور انگلی سے جو ہے اشارہ کریں۔ یہ چند کیفیات جس کا تعلق جو ہے فعلی سنتوں سے تھا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ثابت ہیں ان سنتوں کی پابندی کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، اور اس سلسلے میں جو کوتاہی ہوتی ہے اس سے اور غفلت ہوتی ہے اللہ تعالی اس سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ شیخ جزائے خیر دے۔ شیخ نے ابھی ہمارے سامنے بتایا کہ فعلی سنتیں کیا ہوتی ہیں، آئیے اس کے بعد ہم رجوع کریں فضیلت الشیخ طارق صدر مدنی حفظ اللہ سے، ان سے سوال پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص امام صاحب کے رکوع کو پا لیتا ہے، کیا رکوع پانے کی وجہ سے اس کی رکعت شمار ہوگی یا نہیں، رکوع پانے سے اس کی رکعت شمار ہوگی یا نہیں؟ شیخ انشاءاللہ اس سوال کا جواب دیں گے انشاءاللہ۔ ابھی حافظ محمود نے سوال کیا تھا کہ اگر کسی کو جماعت میں آ کر کے ملنا ہے، با جماعت نماز ہو رہی ہو اور وہ حالت رکوع کو امام کی پالے تو اس کی رکعت کا شمار ہوگا یا نہیں؟ دیکھیے اصل تو یہ ہے کہ جب کوئی مقتدی یا کوئی آدمی با جماعت نماز کے لیے مسجد کو آئے تو اطمینان و سکون کے ساتھ آئے، دوڑتے ہوئے نہ آئے، جلدی کرتے ہوئے نہ آئے، جتنی نماز مل جائے اتنی نماز پڑھ لے، اور نماز کا جتنا حصہ اس سے فوت ہو چکا ہو اتنی نماز وہ امام کے سلام پھیرنے کے بعد مکمل کر لے۔ بعض روایات آئی ہوئی ہیں جن روایات میں الفاظ یہ ہیں کہ اگر کسی کو رکوع مل جاتا ہے تو اسے رکعت مل جاتی ہے، وہ رکعت شمار کی جاتی ہے۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ابھی ارکان صلات ہم نے جانے کہ نماز کے کیا ارکان ہیں۔ ارکان میں ایک رکن کیا تھا کہ قیام کریں گے آپ، ہر رکعت میں قیام ہوتا ہے، اور قیام میں سورہ فاتحہ پڑھیں گے، بغیر قیام کے بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوگی۔ اب جو آدمی حالت رکوع میں آ کر کے مل جائے تو اس سے قیام کا رکن بھی چھوٹ گیا اور اس سے نماز میں سورہ فاتحہ کی تلاوت کا رکن بھی چھوٹ گیا، تو ان دونوں کے چھوٹنے کے ساتھ کیا رکعت مل سکتی ہے، کیا اس کی رکعت شمار کی جائے گی؟ تو یقیناً جب تک اس میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے کوئی حدیث یا کوئی حکم ثابت نہ ہو، اصل یہی ہے کہ جس کسی نماز میں یا رکعت میں رکن چھوٹ جائے تو وہ رکعت نامکمل ہے۔ تو اصل یہ ہے کہ اگر قیام نہ ملے، سورہ فاتحہ نہ ملے، سورہ فاتحہ نہ پڑھیں تو رکعت نہیں ہونی چاہیے، وہ رکعت نہیں ہوگی۔ لیکن رکوع سے متعلق کچھ روایتیں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے کچھ آثار ہیں جن کی بنیاد پر علماء کرام نے اس مسئلے پر تحقیق کرتے ہوئے یہ حکم دیا ہے، یہ فیصلہ سنایا ہے کہ جس کسی کو رکوع مل جائے اسے رکعت مل جاتی ہے۔ اسی کے برعکس کچھ اور علماء ہیں جنہوں نے اس رائے کو اپنایا ہے کہ چونکہ سورہ فاتحہ ایک رکن ہے اور اسی طریقے سے
قیام ایک رکن ہے، دو دو رکن چھوٹ جاتے ہیں تو رکوع کے ملنے سے رکعت اس کی ملتی نہیں، اسے رکعت دہرانی پڑے گی۔ حدیث ابو داؤد کی ہے، کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اذا جئتم الى الصلاۃ ونحن سجود فاسجدوا ولا تعدوها شیئا، جب تم نماز کے لیے پہنچو اس حال میں کہ ہم سجدے کی حالت میں ہوں تو تم سجدہ کر لو، لیکن اس کو شمار مت کرنا، اس کو شمار مت کرنا۔ ومن ادرک رکعتا فقد ادرک الصلاۃ، جس کو ایک رکعت مل جائے یعنی ایک رکوع مل جائے اسے نماز مل گئی۔ من ادرک رکعتا اے رکوعاً، جس کو رکعت یا رکوع مل جائے گویا اسے نماز مل گئی۔ ایک اور لفظ اسی حدیث کا ایسے ہے کہ من ادرک الرکوع فقد ادرک الرکعہ، جس کو رکوع مل جائے اسے گویا رکعت مل گئی۔ اب یہاں پر محققین نے، بعض نے کلام کیا ہے کہ لفظ مطبوع کتابوں میں موجود نہیں ہے، من ادرک الرکوع فقد ادرک الرکعہ، لیکن کئی علماء ہیں جنہوں نے باقاعدہ اس کا حوالہ دیا ہے کہ ابو داؤد کی روایت میں من ادرک رکعتا من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ کے الفاظ کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی لفظ ہے، من ادرک الرکوع فقد ادرک الرکعہ، من ادرک الرکوع فقد ادرک الرکعہ۔ تو یہ ایک روایت ہے۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے جس کو امام دارقطنی وغیرہ نے روایت کیا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں من ادرک رکعتا من الصلاۃ فقد ادرکها قبل ان یقیم الامام صلبہ، کہ جس کسی انسان کو نماز میں رکوع مل جائے تو اسے گویا نماز مل گئی۔ شرط کیا ہے؟ کہ امام کے رکوع سے پیٹھ اٹھانے سے پہلے وہ آ کے مل جائے، امام کے پیٹھ اٹھانے سے پہلے، رکوع سے اٹھنے سے پہلے آ کر کے وہ مل جائے تو اسے رکعت مل جاتی ہے۔ اب یہ قبل ان یقیم الامام صلبہ، کہ امام کے اپنے پیٹ اٹھانے سے پہلے اسے مل جانا چاہیے، اس کے تعلق سے کئی محدثین نے لکھا ہے کہ یہ امام زہری کے الفاظ ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ نہیں ہیں۔ تو بہرحال یہ ایک حدیث ہے جو ابو داؤد کی ہے، اس حدیث کی بنیاد پر علماء کرام نے یہی فتویٰ دیا ہے کہ یہ ایک چھوٹ ہے، یہ ایک استثنائی حالت ہے کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان کی ہے کہ اگر حالت رکوع میں کوئی بندہ امام کو پالے تو اس کی رکعت شمار ہو جائے گی، اسے رکعت دوبارہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ نماز کے لیے پہنچے، دیکھا کہ امام رکوع میں جا چکے ہیں تو انہوں نے کیا صف سے کافی پیچھے تکبیر تحریمہ کہی، رکوع کر لیا، حالت رکوع ہی میں دوڑتے ہوئے آ کر کے صف میں مل گئے۔ ایسے نہیں کہ آ کر کے آپ نے صف میں رکوع کیا، صف سے پہلے آپ نے تکبیر تحریمہ کہہ لی، وہیں پہ آپ نے رکوع بھی کر لیا اور حالت رکوع میں دوڑتے ہوئے آپ آ کر کے نماز میں مل گئے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس حرکت کا پتہ چلا، اللہ کے علیہ الصلوۃ والسلام نے جب پتہ چلا کہ ان کی یہ حرکت ہے، کہا زادک اللہ حرصاً ولا تعد، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اس نماز کے عبادتوں کے شوق کو اور بڑھائے، لیکن ایسے دوبارہ نہیں کرنا چاہیے تمہیں، ایسے دوبارہ نہ کرو۔ تو اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے لا تعد کے جو الفاظ کہے، اس کو لے کر کے علماء نے لمبی بحث کی ہے، وقت نہیں ہے کہ اس کو بیان کروں، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ نہ کرنے کا جو حکم دیا ہے وہ اس لیے ہے کہ دوڑ کے آنا یہ شریعت میں جائز نہیں ہے۔ نماز کے لیے اگر آپ پہنچ رہے ہوں، رکعت کے چھوٹنے کا بھی ڈر ہو، امام کے سلام پھیرنے کا بھی ڈر ہو، تب بھی دوڑ کے نہیں آنا چاہیے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ صاف ہیں کہ ولکن توہا وعلیکم السکینہ، کہ تم اس حال میں آؤ کہ تم پر سکون اطمینان طاری رہے، پورے سکون و اطمینان کے ساتھ تم آ کر کے نماز کی ابتدا کرنا۔ اب اسی مسئلے سے متعلق کہ رکعت رکوع سے مل جاتی ہے، رکوع مل جائے تو رکعت ہو جاتی ہے، مختلف آثار ہیں جس میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اثر ہے جس کو بیہقی نے روایت کیا، کہتے ہیں من لم یدرک الامام راکعاً لم یدرک تلک الرکعہ، کہ جو امام کو حالت رکوع میں نہ پائے اسے رکعت نہیں پائی، اسے رکعت نہیں ملی۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ جس نے امام کو حالت رکوع میں پا لیا اس کی رکعت مل گئی، اس کی وہ رکعت ہو گئی۔ یہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے، اور اسی طریقے سے ایک اور روایت ہے، زید ابن وہب کہتے ہیں کہ ہم لوگ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے گھر سے مسجد کی طرف نکلے، فلما توسطنا المسجد رکع الامام، جب مسجد کے ہم بیچ میں تھے
امام رکوع کر لیا، ابھی صف دور ہے، ابھی صف دور ہے، وہاں تک پہنچنا ہے ہمیں، امام نے رکوع کر لیا، تو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی جگہ پر مسجد کے درمیان میں صف دور ہے ابھی، وہیں آپ نے تکبیر کہی، آپ نے وہیں رکوع کیا۔ زید کہتے ہیں میں نے بھی تکبیر کہی، میں نے بھی رکوع کر لیا، پھر ہم رکوع کی حالت میں چلتے ہوئے جا کر کے صف میں مل گئے۔ تو اس میں جو بتانے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے رکوع کر لیا کیونکہ رکوع سے رکعت مل جاتی ہے، رکوع سے رکعت مل جاتی ہے۔ ایسا ہی واقعہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ بھی ہوا، جس کو کہ ابن ابی شیبہ نے روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں اذا جئت والامام راکع فوضعت يديك على ركبتيك قبل ان يرفع فقد ادركت، اگر تم اس حال میں آؤ کہ امام حالت رکوع میں ہو اور تم نے اپنے ہاتھ اپنے گھٹنوں پر اس کے اٹھنے سے پہلے رکھ لیے، یعنی اس کے اٹھنے سے پہلے تم جھک گئے، اس کے اٹھنے سے پہلے تم جھک گئے تو تمہیں رکعت مل گئی، تمہیں رکعت مل گئی۔ ایسی روایت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، وہ کہا کرتے تھے من ادرک الرکعۃ قبل ان یرفع الامام راسہ فقد ادرک الرکعۃ، کہ جس کسی کو امام کے رکوع سے سر اٹھانے سے پہلے رکوع مل جائے تو گویا اس کی رکعت ہو گئی، گویا اس کی رکعت مل گئی۔ ایسی روایت ایک اور صحابی سے منقول ہے، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، عثمان بن اسود کہتے ہیں دخلت انا وعمر بن تمیم المسجد، میں اور عمر بن تمیم مسجد میں داخل ہوئے، فرقع الامام، امام نے رکوع کر لیا، فرقعت انا وهو ومشينا راكعين، تو ہم نے صف سے پہلے رکوع کر لیا اور حالت رکوع میں ہم آگے بڑھے، حالت رکوع میں ہم آگے بڑھے، حتى دخلنا الصف فلما قضينا الصلاة قال لعمر الذي صنعت آنفا ممن سمعته، جیسے ہی ہم نے یہ مکمل کیا تو کہتے ہیں عثمان ابن اسود کہ مجھ سے عمر نے پوچھا کہ تم نے جو بھی حرکت کی نا کہ رکوع میں تم مل گئے، جا کر کے نماز تم نے مکمل کر لی، یہ تم نے کس سے سنا ہے؟ تو کہا مجاہد سے، میں نے مجاہد ابن جبر سے سنی ہے بات، اور میں نے عبداللہ ابن زبیر کو کرتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اور ایسی ہی روایت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے کہ ابوبکر صدیق اور زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک مرتبہ مسجد میں گئے، امام رکوع کی حالت میں تھے، انہوں نے وہیں پہ رکوع کیا اور رکوع کر کے چلتے ہوئے جا کر کے صف میں مل گئے، یہ بھی بیہقی کی روایت ہے۔ تو ایسی کئی روایتیں صحابہ سے ثابت ہیں، جس کا خلاصہ ہمیں یہی ملتا ہے، جس کا خلاصہ یہی ہے کہ اگر حالت رکوع میں امام کو اگر کوئی پالے، امام کے سر اٹھانے سے پہلے یہ سر جھکا دیا ہو، امام کے اٹھنے سے پہلے وہ اپنے گھٹنوں پہ ہاتھ رکھ چکا ہو، اگرچہ سبحان رب العظیم نہ کہہ پایا ہو، تب بھی اس کا رکوع اسے مل گیا، جس سے اس کی رکعت اسے مل گئی۔ اور یہی راجح قول ہے، یہی زیادہ صحیح مسئلہ ہے کہ مدرے کے رکوع مدرے کے رکعت ہوتا ہے۔ ایسے حالات میں یہ ایک استثنائی حالت ہے، ایکسیپشنل مسئلہ ہے، جس میں یاد رکھیں کہ یہ دو ارکان اگرچہ آپ کے چھوٹ بھی گئے ہوں تو رکعت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، رکعت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، رکعت آپ کی مکمل ہے۔ واللہ اعلم۔ اللہ شیخ کو جزائے خیر دے، شیخ نے ہم کو یہ بتایا کہ رکوع پانے سے رکعت مل جاتی ہے، رکعت کا شمار ہوتا ہے۔ آئیے پھر ہم شیخ ہی سے پوچھتے ہیں کہ امامت کون کرے اور امامت کے حقدار کون ہے، اور نابالغ بچہ کیا امامت کر سکتا ہے، اور مستقل امامت کے متعلق جو سوالات ہیں شیخ کے سامنے کریں۔ کہ سب سے پہلے سوال شیخ کو یہ کہ امامت کا حکم کیا ہے؟ سوال یہ کیا گیا یہاں پہ کہ امامت کا حکم کیا ہے۔ باجماعت نماز مردوں پہ فرض ہے، اور جب باجماعت نماز ہوگی تو امام کا ہونا یقینی ہے، بغیر امام کے باجماعت نماز غیر معقول ہے، غیر متصور ہے، یعنی کسی امام کے بغیر کسی جماعت کی نماز کا تصور نہیں ہو سکتا۔ اور امامت کرے گا کون؟ تو اس کے تعلق سے صحیح مسلم کی روایت ہے، ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے جس میں ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یا ام القوم اقرأهم لکتاب اللہ فإن كانوا فی القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا فی السنة سواء فأقدمهم ہجرہ
فَإِنْ كَانُوا فِي الْحِجْرَةِ سَوَا فَأَقْدَمُهُمْ سِلْمَا، کہتے ہیں کہ امامت کا حق کون رکھتا ہے؟ امامت کا حق اس کو ہے جو قرآن کا علم زیادہ رکھتا ہو، قرآن زیادہ جانتا ہو، قرآن کا علم اسے ہو، یہ سب سے زیادہ امامت کا حق رکھتا ہے۔ اور امامت میں اگر کئی لوگ موجود ہیں جو قرآن میں برابر ہیں، علم تقریباً سب کو ایک جیسا ہے، تو ایسے حالات میں جسے سنتوں کا حدیثوں کا زیادہ علم ہو قرآن کے علم کے ساتھ، تو اسے مقدم کریں گے۔ اور اگر حدیثوں کا علم بھی تقریباً ایک جیسا ہو لوگوں کے درمیان، تو اس زمانے میں چونکہ ہجرت کا ایک مسئلہ تھا، تو اللہ کے پیارے علیہ السلام نے مہاجرین کو فضیلت دیتے ہوئے کہا کہ جس نے ہجرت کی ہو وہ مقدم ہوگا، جس کی ہجرت پہلی ہے وہ امامت کا زیادہ حق رکھتا ہے۔ اور اگر ایسے ہو جائے کہ ہجرت میں بھی سب برابر ہوں، تو ایسے حالات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے اسلام میں سبقت کی ہو، جس نے اسلام پہلے قبول کیا ہو، وہ آگے بڑھے گا۔ تو اس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ترتیب بیان کر دی کہ امامت کا حق وہ رکھتا ہے زیادہ جس کی قرآن سب سے بہتر ہو۔ اور قرآن بہتر سے صرف مراد یہ نہیں ہے کہ قرآن بڑی اچھی ہو، صرف قرآن بڑی اچھی ہو یہ مراد نہیں ہے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بعض احادیث آئی ہوئی ہیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت کے قریب کے واقعات کو بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایک وہ زمانہ آئے گا جس زمانے میں کوئی آدمی کسی دوسرے کو امامت کے لیے آگے بڑھائے گا تو صرف اس کی آواز کی وجہ سے آگے بڑھائے گا، اس کے علم کی وجہ سے نہیں، اس کے تقوی کی وجہ سے نہیں، اس کے قرآن اور دین کی معلومات کی وجہ سے نہیں، صرف اس کی آواز کی وجہ سے، آواز بڑی اچھی ہوگی۔ جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خوارج کے تعلق سے بھی کہا ہے کہ ان کی جو تلاوت ہوگی صرف یہاں سے ہوگی، حلق کے اوپر سے ہوگی، حلق کے نیچے سینے سے، دل سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ تو صرف آواز کو دیکھ کر کے بڑھانا مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ جس کے پاس علم ہو، آواز بھی اچھی ہو تو الحمدللہ بڑی اچھی بات ہے، آواز بھی بہتر ہو، پڑھنے کا انداز بھی بہتر ہو۔ جیسا روایات میں آتا ہے کہ الماہر بالقرآن مع السفرۃ الکرام البررۃ، کہ جس کو قرآن کی تلاوت بڑی اچھی آتی ہے تو وہ فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اس کو سفر کرام البررۃ جس کو کہا گیا کہ باعزت نیک اور لکھنے والے جو فرشتے ہوتے ہیں، باعزت فرشتے، ان کے ساتھ ان کا شمار ہوگا۔ تو اچھی بات ہے، اگر مسئلہ امامت کا ہو تو قرآن پھر حدیث، یہ چیزیں مقدم رکھی جائیں گی۔ اور پھر اس کے بعد سوال یہ ہے کہ کیا نابالغ بچے کی امامت صحیح ہوئے گی؟ ایک اور مسئلہ یہاں پہ ہے کہ امامت میں قرآن کو ہم دیکھیں گے، کس کا قرآن بہتر ہے، کس کے پاس قرآن زیادہ ہے، دیکھا گیا تو پتا چلا کہ قرآن بچے کے پاس زیادہ ہے، بچہ قرآن کو زیادہ جانتا ہے، دوسرے جو بڑے لوگ ہیں قرآن کی تلاوت ان کو آتی نہیں ہے، قرآن وہ جانتے نہیں ہیں، علم ان کے پاس نہیں ہے، تو ایسے حالات میں کیا بچے کی امامت ہو سکتی ہے؟ تو اس میں وہ مشہور روایت جس کو کہ امام مسلم وغیرہ نے روایت کیا، صحیح بخاری میں بھی روایت ہے، کہ عمر ابن سلمہ الجرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ چھوٹے سے صحابی تھے، ان کا طریقہ یہ تھا کہ مسلمانوں کے قافلے جہاں سے گزرتے ان کے ساتھ جا کر کے بیٹھتے، قرآنی آیات سیکھ لیا کرتے، قرآن کافی ان کو یاد ہو گیا تھا۔ جب ان کے قبیلے میں اسلام پہنچا، امامت کا مسئلہ آیا، تو قرآن کو جانچا گیا، تو سب سے زیادہ قرآن عمر ابن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد تھا، جبکہ وہ 6 یا 7 سال کی عمر کے تھے، تقریباً سمجھے 1-7 سال کے عمر کے تھے، نابالغ ہیں، ممیز ہیں، جانتے ہیں، اچھا برا سمجھ سکتے ہیں، لیکن بلوغت کو نہیں پہنچے، میچیورٹی کو پہنچے نہیں ہیں۔ تو عمر ابن سلمہ کو لوگوں نے امام بنا کر کے آگے بڑھا دیا، اور حالت یہ تھی کہ پہننے کے لیے ان کے پاس کپڑے بھی نہیں تھے، اور عورتیں پیچھے نماز پڑھتی، جب وہ سجدے میں جانا چاہتی امام سجدے میں چلا گیا ہوتا، سامنے لوگ چلے گئے ہوتے، عورتیں ان کے پاس جاتی تو امام کی شرمگاہ دکھ جاتی، کپڑے نہیں تھے ان کے پاس، تو یہ حالت تھی۔ لیکن اس کے باوجود ان لوگوں نے انہی کو آگے بڑھایا۔ تو اس سے علماء اکرام نے استدلال کرتے ہوئے یہی بات کہی ہے کہ اگر کسی بچے کی عمر تمیز کو پہنچ جائے، 6-7 سال کا ہو جائے، اور وہ نماز کو جانتا ہو کہ نماز کیا ہے، اور قرآن اسے سب کے مقابلے زیادہ پتا ہو، تو اس کی نماز باقاعدہ پڑھی جا سکتی ہے، وہ پڑھا سکتا ہے، اس کی امامت درست ہے۔ اور جب امامت درست ہے تو یہاں پر ایک مزید ذکر میں کر دوں ایک اور مسئلہ، کہ جب بچے کی امامت درست ہے تو بچے کا صف کے درمیان ٹھہرنا بھی درست ہے، بچے کا صف کے درمیان ٹھہرنا بھی درست ہے۔ عام طور پر حنفی مسجدوں میں بکثرت اور بعض اہل حدیث مسجدوں میں اگر بچے کھڑے ہو جائیں تو ان کو کھینچ کر کے پیچھے کیا جاتا ہے، یہ شرعاً درست نہیں ہے،
یہ شرائط درست نہیں ہے. ہاں اگر ایسا ہو کہ بالکل امام کے پیچھے بچہ ٹھہرا ہوا ہو جبکہ امام کے پیچھے حق ہے اولو الاحلام والنہا کا, عقل مند لوگوں کا, جاننے والوں کا, تو ان کو پہلے آنا چاہیے, پہلے آ جائیں. اگر کسی وجہ سے تاخیر سے آ جائیں, بچے ٹھہرو وہ ہٹا کر کے ٹھہر جائیں, ان کو سائڈ میں دائیں بائیں کر دیں, امید ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن عام طور پر جو طریقہ چل پڑا ہے بچوں کو پیچھے کھینچنے کا, یاد رکھیں طریقہ درست نہیں ہے, یہ طریقہ درست نہیں ہے. جب بچہ نماز کیا ہے جانتا ہے اور تکبیر سے سلام پھیرنے تک جگہ پہ ٹھہرا ہوا ہے, نماز امام کی متابعت میں ادا کر رہا ہے, تو اس بچے کو ہٹانے کا کسی کو اختیار نہیں ہے. اور اگر وہ ہٹاتے ہیں تو یہ ایک قسم کی تعدی ہے اس پر, ایک قسم کا ظلم ہے اس پر, جو شرعاً کسی کے لیے جائز نہیں ہے. تو بچے کی امامت الحمدللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے, جائز ہے, بشرطے کہ اگر اس سے بڑا کوئی جاننے والا نہ ہو. ان سے بڑے کوئی جاننے والے ہیں, علم رکھنے والے ہیں, قرآن و حدیث کا علم ان کو زیادہ ہے, تو وہ زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ان کو مقدم کیا جائے. جزاک اللہ خیر. شیخ, کیا عورت کی امامت صحیح ہو سکتی؟ عورت کی امامت سے متعلق ام ورقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابیہ تھیں جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عورتوں کی امامت کراتی تھیں, نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں عورتوں کی امامت کرواتی تھی. تو عورتوں کی امامت عورت اگر کروائے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اگر عورتیں مردوں کے ساتھ مسجدوں میں آ کر کے نماز پڑھیں ان کے لیے جائز ہے, لیکن یہ جان لینا چاہیے کہ ان کی مسجدوں کی نماز سے زیادہ افضل ان کی گھروں کی نماز ہے. مسجدوں سے زیادہ افضل یہ ہے کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. اور گھروں میں بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جتنا وہ اندر جتنا وہ چھپ کر کے نماز پڑھیں گی اتنا زیادہ ان کے لیے افضل ہے. بلکہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی مکہ مدینہ زیارت کے لیے بھی چلے جائیں, وہاں وہ رہنے والی ہو یا گئی ہوئی ہو, آفاقی ہو, اگر وہاں پہنچ کر کے مسجد میں نہ جا کر کے مثال کے طور پر جو اس کا اپنا گھر جہاں پہ رہ رہی ہے اس میں نماز پڑھ لے, تو وہاں کی مسجد میں نماز سے افضل ان کی نماز کو گردانا ہے. کیونکہ حدیث عام ہے, حدیث عام ہے, وہ ایک لاکھ کی نماز کا مسئلہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اس سے بڑھ کر کے اجر ثواب دینے پر اللہ تعالیٰ اس کو قادر ہے. تو عورتوں کی امامت عورتوں کے لیے کوئی حرج کی بات نہیں, بالکل جائز ہے. عورتیں عورتوں کی امامت کروائیں گی, عورتیں مردوں کی امامت نہیں کروا سکتی. عورتیں مردوں کی, بلکہ جو بچے ہیں جو مرد ہونے والے ہیں, بچے بھی ہیں, تو ان کی امامت عورتیں نہیں کریں گی, بلکہ عورت صرف عورت کی امامت کر سکتی ہے. اس کے مزید احکام یہ ہیں کہ عورت جب ٹھہرے گی تو سب سے ہٹ کر کے سامنے, جیسے مرد امام ٹھہرتا ویسے نہیں ٹھہرے گی, بلکہ صف کے درمیان ہی رہے گی, صف کے درمیان ہی رہ کر کے وہ امامت کروائے گی. الگ سے سامنے جا کر کے امامت کروانا اس کا درست نہیں ہے. تو عورتوں کی امامت انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں, عورتوں کی امامت صرف عورتوں کے لیے جائز ہے, انشاءاللہ کسی قسم کے حرج کی بات نہیں ہے. شیخ جزائے خیر دے. شیخ, کیا ایک فاسق گنہگار امامت کر سکتا ہے؟ اب چونکہ امامت کا مسئلہ ہے تو دیکھیے, اگر کوئی فاسق فاجر, جیسے مثال کے طور پر آپ رکھیں کہ کوئی بدعتی قسم کا شخص ہے یا پھر وہ گنہگار قسم کا شخص ہے, بدعت بھی ایک گناہ ہے, میں دونوں مسئلوں کو بلا کے بول رہا ہوں, بدعتی اور فاجر و فاسق, بدعت بھی ایک فسق و فجور ہی کا ایک حصہ بدعت بھی ہوا کرتی ہے. تو اگر کوئی فسق و فجور کا شکار, جیسے مثال کے طور پر کوئی کسی نے اپنی داڑھی مونڈ رکھی ہے وہ امامت کروا رہا ہے, یا کوئی اپنی پینٹ اپنے ٹخنے سے نیچے لٹکایا ہوا ہے وہ امامت کروا رہا ہے, یا اس کی زندگی میں وہ حرام کھانے والا ہے وہ امامت کروا رہا ہے, بہرحال فاسق و فاجر شخص اگر امامت کروائے تو یاد رکھیں نماز سب سے افضل عمل ہے. نماز اللہ اور بندے کے درمیان مناجات ہے. اب گویا نماز جب اللہ کے بندے کے درمیان مناجات ہے, ان تمام مصلیوں کا امام بن کے وہ نماز پڑھا رہا ہے, تو یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا ہے کہ جو آدمی کسی قوم کی امامت اس حال میں کرائے کہ قوم کے لوگ اس کو ناپسند کرتے ہوں, چاہے جو وجہ ہو, معقول وجہ, تو نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس کی نماز اس کے سر سے ایک بالشت بھی اوپر نہیں جائے گی. اس امام کی نماز اس کے سر سے ایک بالشت اوپر بھی نہیں جائے گی. اگر کوئی فاسق و فاجر امام بن کے بیٹھ گیا ہے, اسے امام بن کے رکھ دیا گیا ہے, وہ نماز پڑھا رہا ہے, تو ایسے حالات میں دیکھیے مقتدیوں کی حالات مختلف ہوتی ہیں. اب ہمارے اپنے زمانے کے اعتبار سے ہم لے لیں, اگر ہمارے پاس ایک سے زیادہ مسجدیں میسر ہیں, ایک مسجد تھوڑی دور ہے لیکن وہاں پر سنی امام ہے, بدعتی نہیں ہے,
فسق و فجور کا شکار نہیں ہے، گنہگار شخص نہیں ہے، ایماندار شخص ہے، نیک شخص ہے، وہ امام وہاں پر ہے، تو ایسی حالت میں وہاں جا کر کے نماز پڑھیں، یہی واجب ہے، یہی ہونا چاہیے اور اس کی پابندی ایک مسلمان کو کرنی چاہیے. اور اگر وہ اتنی دور ہے کہ وہاں تک پہنچنے میں اسے کافی مشقت ہوتی ہے یا نہیں پہنچ پائے گا، جماعت چھوٹ جائے گی، نماز چھوڑنی پڑے گی، اس قسم کے مسائل اگر ہوں، تو وہ اس مسجد میں جو اس کے اپنے گھر کے پاس کی مسجد ہو اسی میں نماز پڑھے گا، اگرچہ کہ اس مسجد کا امام بدعتی یا اس مسجد کا امام فاسق و فاجر بھی کیوں نہ ہو. اگر اس کو طاقت ہے، اگر اس کے کنٹرول میں ہے کہ اس امام کو بدل سکتا ہے، اس امام کے بدلنے میں کوئی کوشش کر سکتا ہے، تو اپنے ممکنہ حدود تک کوئی فتنہ فساد کیے بغیر، گڑبڑ کیے بغیر، اچھے طریقے سے ایک بدعتی امام کو ہٹا کر کے سنی امام کو لانے کی وہ کوشش کر سکتا ہے تو کوشش کر لے. اور اگر یہ اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہے، اب اس کے پاس صرف دو آپشن رہ جاتے ہیں، یا تو جماعت چھوڑ دے یا فاسق کے پیچھے نماز پڑھے، تو ایسے حالات میں اس کے لیے یہ واجب ہے کہ وہ اس فاسق کے پیچھے نماز پڑھ لے، اس کا فسق، اس کی بدعت، اس کے گناہ، اس کی غلطیاں اس کے سر جائیں گی، اس کی نماز اس کے ساتھ رہے گی. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بعض روایات میں آتا ہے، جیسے صحیح مسلم کی مختلف روایات ہیں، کہ کچھ ایسے لوگ آئیں گے امیر بن کر کے، حکمران بن کر کے، جو نمازوں کو مار دیں گے، نمازوں کا وقت نکال دیں گے، یا پھر کچھ ایسے لوگ آئیں گے جن کی نمازوں میں گڑبڑے ہوں گی، معاملات ہوں گے، ان کے معاملات میں کئی قسم کی غلطیاں ہوں گی. تو ایسے حالات میں اللہ کے رسول السلام نے کہا کہ یصلون لکم، وہ تمہارے لیے نمازیں پڑھوائیں گے، تم ان کے پیچھے نماز پڑھو، ان کی نماز ان کے سر ہوگی، تمہاری نماز تمہارے لیے ہوگی. تو کوئی فاسق فاجر شخص ہے تو اس کے پیچھے نماز پڑھنا اس حالت میں کہ جب اگر اس کو چھوڑیں گے تو جماعت چھوٹ جائے گی، تو نماز پڑھنا واجب ہے، اسی کے پیچھے نماز پڑھیں گے. اور اگر کوئی اور امام موجود ہے وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، کوئی اور مسجد ہے، تو ایسے حالت میں واجب ہی ہے کہ آپ یہاں نہ پڑھ کے جا کر کے وہاں آپ نماز پڑھیں گے. یہاں پر ایک مزید مختصر وضاحت میں کر دوں کہ احناف کے پیچھے نماز کا مسئلہ خامخواہ اٹھایا جاتا ہے کہ احناف کے پیچھے نماز ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے. یاد رکھیں، اہل السنہ والجماعہ کا قاعدہ ہے کہ ہر نیک اور فاجر، ہر فاسق و فاجر اور ہر نیک اور بڑے ہی نیک انسان کے پیچھے، دونوں کے پیچھے نماز جائز ہے. اہل السنہ والجماعہ اس بات کے قائل ہیں، چاہے نیک ہو چاہے برا ہو. الصلاۃ خلف کل بر و فاجر، امام طحاوی رحمہ اللہ نے اپنے عقیدے میں اس کو ذکر کیا ہے کہ ہر بر و فاجر، ہر نیک اور برے کے پیچھے نماز، یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت میں داخل ہے. تو یہ عقیدے کے خلاف بات جائے گی کہ آپ یہ کہیں کہ حنفیوں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. یہ بالکل منہج اہل حدیث سے ہٹا ہوا مسئلہ ہے، منہج سلفیت سے ہٹا ہوا مسئلہ ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا کلام پڑھ لیں، بلکہ ابن تیمیہ سے پہلے صحابہ کو آپ دیکھیں، صحابہ نے حجاج کے پیچھے نماز پڑھی، صحابہ نے اموی خلفاء کے پیچھے نماز پڑھی، صحابہ نے ان سبائیوں کے پیچھے بھی نماز پڑھی جنہوں نے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قتل تک کیا تھا. عثمان ابن عفان کے پاس کچھ لوگ پہنچے، کہنے لگے کہ آپ کا ان لوگوں نے محاصرہ کیا ہے، مسجد پر لوگ قابض ہیں، وہی امامت کروا رہے ہیں، انہی کی امامت ہو رہی ہے، ہم ان کے پیچھے نماز پڑھیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے جواب میں کہا کہ جب وہ خیر کریں تو خیر میں ان کا ساتھ دو، برائی میں ان کا ساتھ مت دو. تو آپ نے ان کے پیچھے نماز پڑھنے کا حکم دیا. تو اب یہ کہنا کہ فلاں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی اور اس کے لیے تعلیلات پیش کرنا کہ ان کے عقیدے میں یہ ہے، ان کے عقیدے میں وہ ہے، وہ بدعت کرتے ہیں، رفع دین نہیں کرتے، فلاں نہیں کرتے، یاد رکھیں یہ کئی قسم کی جو باتیں کہی جاتی ہیں یہ خامخواہ کے بہانے، خامخواہ کی باتیں ہیں. اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے کہ وہ ہر بر و فاجر کے پیچھے نماز کو جائز سمجھتے ہیں. اور تکفیر کرنا یا فلاں کے پیچھے نماز کے نہ ہونے کا دعویٰ کرنا، بڑے افسوس کے ساتھ خوارج کا طریقہ ہے، یہ خوارج کا طریقہ ہے، اہل سنہ والجماعہ کا طریقہ نہیں ہے. اللہ اعلم. جزاک اللہ خیرا. شیخ، اسی طرح ایک اور سوال ہے، کیا مشرک اور کافر کے پیچھے نماز ہو سکتی؟ مشرک اور کافر کے پیچھے نماز کا مسئلہ، معزز حاضرین، مسئلہ یہاں پہ تھوڑا سا ٹیڑھا ہے. جس شخص کے تعلق سے آپ کو یقینی طور پر پتا ہو، جس ذات کے تعلق سے کہ فلاں شخص، جیسے اس کا نام عبداللہ ہے، عبداللہ کے تعلق سے جو امام ہے کسی مسجد کا، آپ کو پتا ہو کہ وہ کھلا شرکیہ کام کرنے والا ہے، قبروں پہ سجدہ کرنے والا ہے، یا پھر اسی طریقے سے جو کھلی شرکیہ حرکتیں ہیں وہ اس سے صادر ہوتی ہیں، اور آپ کو پتا ہے
کہ آپ جانتے ہیں کہ وہ شرک کرنے والا ہے تو آپ اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، آپ اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، کیونکہ جس کے تعلق سے یقینی طور پر پتہ چل جائے کہ شرکیہ کام وہ کر رہا ہے تو اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے۔ لیکن اس قسم کی باتوں کو لے کر کے عام کر دینا کہ ہر حنفی شرک کرتا ہے، حنفیوں کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، یہ چیزیں درست نہیں ہیں، یہ چیزیں درست نہیں ہیں۔ بلکہ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتح میں لکھا ہے کہ وہ امام جن کے عقائد کو آپ جانتے نہیں ہیں تو ان کے تعلق سے آپ پر واجب نہیں ہے کہ جا کر پہلے ان کے حالات کو جانے، ان کے عقیدے کو جانے، پھر ان کے پیچھے نماز پڑھیں، یہ واجب نہیں ہے آپ کا۔ آپ نے مسجد دیکھی، مسجد میں کوئی قبر نہیں ہے، آپ جائیں امام کے پیچھے نماز پڑھ لیں، انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں، نماز آپ کی ہو جائے گی، نماز آپ کی ہو جائے گی۔ جا کر کے امام کے عقیدے کو جانچتے پھریں، امام کے عقیدے کو ٹٹولیں، اس کے بعد ہی آپ نماز پڑھیں، یہ طریقہ عام طور پر اہل سنہ والجماعہ کا طریقہ نہیں ہے، علماء کرام نے اسے روکا ہے۔ لیکن جس ذات کے تعلق سے، انڈیویجول کے تعلق سے آپ کو پتہ چل جائے کہ فلاں شخص کھلا شرک کرنے والا ہے، آپ کو یقین ہے، اس کے پیچھے آپ نماز نہیں پڑھیں گے، اس کے پیچھے آپ نماز نہیں پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی مسلمان ہے، جس کا قبلہ، جس کا جو اللہ کا ماننے والا اور اسی طریقے سے اللہ کے رسول کا ماننے والا ہو، اس کے پیچھے نماز ہوگی۔ من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا واکل ذبیحتنا فذلک المسلم، جو ہمارے قبلے کو قبلہ بنائے، ہم جیسی نماز پڑھے، ہم جیسے قربانیاں پیش کرے، وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہے۔ تو اس طریقے سے مشرک اور کافر کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، لیکن صرف شرک کا الزام لگا کر کے یا پھر گمان پیدا کر کے نمازوں کے نہ ہونے کا حکم لگانا، یہ غلط بات ہے۔ اللہ اعلم، جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔ آئی ایم فضیلۃ الشیخ کے امین الرحمٰن عمری مدنی حفظ اللہ سے سوال کریں کہ آج ماحول میں دیکھا جاتا ہے کہ عورت اور مردوں کی نماز میں فرق پایا جاتا ہے، کچھ عورتیں نماز الگ پڑھتی ہیں مردوں کے مقابلے میں، کیا یہ صحیح ہے؟ کیا فرق پایا جاتا ہے مرد اور عورتوں کی نماز میں؟ جزاک خیر تھے، آپ جواب دیجیے۔ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے، صلوا کما رأیتمونی اصلی، کہ تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، یہ خطاب اور یہ حکم مردوں کے لیے بھی ہے اور عورتوں کے لیے بھی ہے۔ کوئی خاص تفریق یا کوئی خاص فرق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح نہیں کیا کہ مرد کو رکوع ایسا کرنا چاہیے، عورت کو ایسا رکوع کرنا چاہیے، یا مرد کو ایسا سجدہ کرنا چاہیے، عورت کو ایسا سجدہ کرنا چاہیے، نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے نماز پڑھا ویسے ہم کو بھی پڑھنا ہے اور عورتوں کو بھی پڑھنا ہے۔ البتہ عورتوں کے تعلق سے خاص حکم یہ ہے کہ لا یقبل اللہ صلاۃ حائض الا بخمار، کہ عورت کی نماز اللہ تعالیٰ اوڑھنی کے بغیر قبول نہیں کرتا ہے، کہ اوڑھنی ضرور پہنے وہ، جس سے اس کا سر چھپے، اس کے بال چھپ جائے نماز کی حالت میں، اسی وقت اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو قبول کرتا ہے۔ لیکن مرد کے لیے شرط نہیں ہے، وضو ٹوپی پہنے اچھی بات ہے، اور اگر کبھی ٹوپی نہ پہنے نماز اس کی ہو جائے گی، لیکن پہننا اور باقاعدہ نماز کا اس کا اہتمام کرنا یہ اچھی چیز ہے۔ یہ عورتوں کے لیے تو وہ واجب کا درجہ بلکہ رکن کا درجہ ہے کہ اوڑھنی کے بغیر اس کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے۔ البتہ آپ دیکھے ہوں گے احناف کے ہاں عورت کے ہاں سجدہ کرنے کا طریقہ ہی مختلف ہے، وہ بالکل زمین پر جھک جاتی ہیں۔ تو یہاں اس کے تعلق سے ذکر کرتے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ نے تاریخ الصغیر میں سند صحیح کے ساتھ ذکر کیا کہ ام الدرداء رضی اللہ عنہا کہ انہا کانت تجلس فی صلاتہا جلسۃ الرجل، کہ وہ نماز میں مرد جیسا بیٹھتا ہے ویسے ہی وہ بیٹھتی تھی، اور کہتے ہیں وکانت فقیہا، اور وہ عالم تھی، وہ عالمہ فاضلہ تھی، اور مرد جیسا نماز میں بیٹھتا ہے ویسے ہی وہ بیٹھتی تھی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ عورت اور مرد کے نماز میں کوئی فرق نہیں ہے، نہ رکوع میں نہ سجود میں۔ تو لہٰذا طریقۂ نماز میں مرد اور عورتیں سب ایک سا ہیں، کوئی فرق ان میں نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔ اور آپ پوچھتے ہیں فضیلۃ الشیخ طارق سوداگر مدنی حفظ اللہ تھے، شیخ ہم کو بتائیے کہ باجماعت نماز پڑھنے کا حکم کیا ہے؟ قرآن مجید کی تقریباً کئی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے ورکعوا مع الراکعین، یعنی نماز پڑھنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو، اس قسم کے الفاظ بیان کیے ہیں۔ اور
نبی کریم علیہ السلام کی سنت مطہرہ میں ہم دیکھیں گے تو بہت سی حدیثیں ہمیں ملیں گی جس میں نبی کریم علیہ السلام نے باجماعت نماز نہ پڑھنے والوں پر مختلف قسم کی وعیدیں سنائی ہیں، بلکہ یہاں تک نبی کریم علیہ السلام سے وارد ہے، آپ کہتے ہیں کہ میرا دل تو چاہتا ہے کہ اقامت کسی کو کہنے کا حکم دوں اور کسی کو امامت کے لیے ٹھہرا دوں اور میں جا کر کے ان گھروں کو جلا دوں جن گھروں میں لوگ باجماعت نماز چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، جن گھروں میں لوگ باجماعت نماز چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں دل چاہتا ہے کہ ان کو ان کے گھروں کے ساتھ جلا دوں، اگر بچے اور عورتیں نہ ہوتی تو میں کر دیتا، بچے اور عورتیں نہ ہوتی تو میں کر دیتا۔ تو یہ ہے، اور اسی طریقے سے ایک صحابی نابینا صحابی اگر کہتے ہیں کہ میں اندھا ہوں، میں میرے اور مسجد کے درمیان ایک نالا بہتا ہے، کبھی پانی آ جاتا ہے، کبھی کیچڑ ہوتا ہے، کبھی کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، میں آ نہیں پاتا اور میرے ساتھ کوئی ہے بھی نہیں کہ مجھے وہ مسجد تک لے آئے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے جب سنا تو تھوڑا آپ نے گویا نرم پہلو اختیار کیا، گویا آپ نے اجازت دی ان کو۔ لیکن پھر آپ نے پوچھا کہ کیا اذان کی آواز پہنچتی ہے؟ تو کہا کہ ہاں اذان کی آواز تو پہنچتی ہے، تو اللہ کریم نے کہا نعم فاجب، اگر آواز پہنچتی ہے تو تم بھی نماز کو آ جاؤ، تم بھی نماز کو آ جاؤ۔ تو ایک نابینا صحابی جس کا کوئی لانے والا نہیں ہے، راستہ خطرناک ہے، کیچڑ کا، کیڑے مکوڑوں کا ڈر ہے، اس کے باوجود اللہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باجماعت نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، نہ آنے والوں پر جلانے کی تاکید تک کر دی ہے، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ مرد لوگ جو عاقل و بالغ ہوں ان لوگوں پر نماز باجماعت فرض ہے، باجماعت نماز فرض ہے، اور اگر کوئی باجماعت نماز چھوڑ دے تو گویا فرض چھوڑنے والا ہے اور اس کی اللہ کے ہاں یقیناً پکڑ ہے۔ یہ سنت مؤکدہ نہیں ہے کہ آپ کریں گے تو بہت اچھا ہے، نہیں کریں گے تو چلے گا، بلکہ واجب ہے، فرض عین ہے باجماعت نماز ادا کرنا۔ ہاں اس کے کچھ آزار ہو سکتے ہیں، کچھ ایکسکیوزز ہو سکتے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، ورنہ باجماعت نماز فرض ہے، باجماعت نماز لوگوں کے ادا کر کے پڑھنا چاہیے، بچے اور عورتیں اس سے معذور ہیں، عورتوں کو حکم نہیں ہے باجماعت نماز پڑھنے کا، اور بچوں کے تعلق سے یہ ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ آئیں تاکہ ان کو عادت پڑے تو اچھی بات ہے۔ اللہ اعلم۔ شیخ اسی طرح ایک سوال ہے، کیا باجماعت نماز کا جو حکم ہے اس کی فضیلت کیا ہے باجماعت نماز پڑھنی؟ باجماعت نماز کی فضیلت دیکھیں تو اس کی کئی فضیلتیں ہیں، مثال کے طور پر اگر باجماعت نماز کے لیے بندہ مسجد کو جائے گا تو ایک ایک قدم پر ایک ایک نیکی کا لکھا جانا، ایک ایک غلطی کا معاف ہونا بہت بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے۔ اور خصوصی طور پر اگر اندھیرا ہو، اندھیرے میں آپ مسجد کو جاتے ہیں، تو نبی کریم علیہ السلام نے قیامت کے دن نور تام کی ان کو خوشخبری سنائی ہے کہ مکمل روشنی، مکمل نور اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن عطا کرے گا۔ اور اسی طریقے سے آپ باجماعت مسجد کو جائیں گے تو جب سے آپ مسجد کے لیے گھر سے نکلے ہوئے ہیں، مسجد میں پہنچ جائیں تو جب تک آپ مسجد میں ہیں تب تک فرشتوں کی دعائیں آپ کے حق میں ہوا کرتی ہیں، فرشتے آپ کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحم، اے اللہ اس کی مغفرت کر دے، اے اللہ اس پہ رحم فرما۔ اور اسی طریقے سے باجماعت نماز پڑھیں گے تو تقریباً آپ کو 27 گنا بڑھ کر کے ثواب ملے گا، 27 درجہ بڑھ کر کے آپ کو ثواب ملے گا۔ اور اسی طریقے سے باجماعت نماز نبی کریم علیہ السلام کے زمانے میں خصوصی طور پر، عام طور پر دوسرے زمانوں میں منافق اور مسلمان کے درمیان فرق اسی نماز کے ذریعے ہوتا تھا، باجماعت نماز پڑھنے والا مسلمان شمار کیا جاتا اور جماعت سے پیچھے ہٹنے والے عام طور پر منافقین ہی ہوا کرتے تھے، نماز سے پیچھے ہٹتے تو لوگ عام طور پر اس کو منافق ہی سمجھا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے باجماعت نماز کی پابندی کرنا، یاد رکھیں یہ ایک سبب ہے جس سے انسان کا دین مکمل ہوتا ہے، اس کے دین کی تکمیل ہوتی ہے۔ اور ایک بہت بڑی فضیلت یہ بھی ہے کہ اگر کوئی 40 دن تکبیر تحریمہ کے ساتھ باجماعت نماز پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس کو دو چیزوں سے برات لکھ دیتا ہے، ایک جہنم سے برات، اللہ جہنم سے اسے برات دکھ دیتا ہے، جہنم سے اسے بچا لیتا ہے، اور دوسرا ریاکاری سے اللہ تعالیٰ اسے محفوظ کر لیتا ہے، ریاکاری سے اللہ تعالیٰ اسے بچا لیتا ہے۔ یہ کچھ فضیلتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایسی بہت سی اور فضیلتیں ہیں جو باجماعت نماز کی ہیں، باجماعت نماز کی ہیں۔ اللہ اعلم۔ جزاک اللہ خیر و احسان جزا۔ انشاءاللہ اب اذان کا وقت ہے، اذان کے بعد انشاءاللہ پھر تیسری نشست شروع ہوگی، اگر کسی کے پاس سوال لے تو لکھ کر رکھیں، انشاءاللہ وقت اگر بچا ہوا تو انشاءاللہ اس کا جواب دیا جائے گا۔